बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। आप देख रहे हैं सच सवेरा मुझे कहते हैं। महवेश चौधरी। उम्मीद करते हैं आप लोग खैरियत से होंगे, एक अच्छी खूबसूरत सुबह का आगाज़ कर चुके होंगे और दिन का आगाज़ हमेशा की तरह आपने अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से किया होगा, जो कि रोज़ाना हम आपसे कहते भी हैं कि अगर दिन का आगाज़ खूबसूरत होगा तो पूरे दिन की रूटीन जो है वो आपकी खूबसूरत होगी। तो सुबह उठना, मस्बत सोचना, अल्लाह पाक का शुक्र अदा करना, तलातु कुरान पाक से नमाज से दिन का आगाज़ करना, उसके बाद अपने जो काम है उसके लिए आप रवाना होना, तो देखिएगा बरकत उसमें ज़रूर आती है। और फिर फैमिली को मैं ज़रूर कहती हूँ कि वक्त दिया करें, क्योंकि जो इतनी एफर्ट करते हैं हम, जो इतनी तकद्दुर कर रहे हैं, जो इतनी कमाइयाँ कर रहे हैं, वो अपनी फैमिली के लिए तो कर रहे होते हैं। अगर उनको वक्त नहीं देंगे या उनके साथ टाइम स्पेंड नहीं करेंगे तो फिर किसके साथ करेंगे। तो ज़रूर वक्त दिया करें। और जनाब मौसम चेंज हो रहा है, बहुत सारी तब्दीलियाँ साथ ला रहा है। आप फील कर सकते होंगे कि मेरी तबीयत भी थोड़ी नासाज है, लेकिन आप लोगों के प्यार मोहब्बत की वजह से हम लोग हाजिर होते हैं ताकि आपका जो वक्त है वो अच्छा गुजरे, आप कुछ नया सीख सकें और आपके साथ साथ हम भी बहुत कुछ सीखते हैं। तो आपने अपनी सेहत का भी ख्याल रखना है ताकि आप मेरी तरह बीमार ना पड़ जाएं। आज कुछ इंटरेस्टिंग स्टोरीज़ भी आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। टॉपिक्स हमारे बहुत ही खूबसूरत हैं, बहुत ही अहम है, वक्त की ज़रूरत है, वो भी आप लोगों के साथ वक्तन फ़वक्तन इंशाल्लाह हम शेयर करेंगे। पैनल हमारे साथ होगा। उससे कबल एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ आपकी हेल्थ के हवाले से हम ज़रूर शेयर कर लेते हैं। सर्दियों की जब हम बात करते हैं, जैसे विंटर आता है तो आपने देखा होगा धुंध का राज हमें देखने को मिलता है, और साथ ही साथ जो धुआं और हीटर्स की अगर मैं बात करूँ तो हम बहुत ज़्यादा इसका इस्तेमाल करना शुरू कर देते हैं। और जो हमारे एक्सपर्ट हैं, जो हेल्थ एक्सपर्ट्स हैं, वो ये कहते हैं कि धुंध की वजह से या ज़्यादा हीटर्स में रहने की वजह से आपके जो सांस है वो काफ़ी मुतासिर होती है, यानी कि सांस लेने में आपको दुश्वारी हो सकती है। और नॉर्मली हम इन्हीं चीज़ों को नज़रअंदाज कर देते हैं, जबकि ऐसा हमें नहीं करना चाहिए। बच्चों की बात करें, बुज़ुर्गों की बात करें, इवन अब तो बड़े हम जैसे लोग भी इससे मुतासिर हो रहे हैं, तो ये ख़ास तौर पर सेहत के लिए ख़तरे की अलामत समझा जाता है। और बहुत ही आसान, यानी कि चंद आसान इक़दामात है जो आपने करने हैं, हिफाजती तदाबीर है जो कि आपकी सेहत को महफूज रख सकती है। घर में जब आप होते हैं तो थोड़ी सी जो आपकी खिड़कियाँ हैं वो आप खुली रखें ताकि ताज़ा हवा जो है वो घर में दाखिल हो सके। और धुआं पैदा करने वाले जो काम है, ये जो हमारी बहनें किचन में कुछ ना कुछ खा पका रही होती हैं, तो ज़रा अवॉइड करें कि जो आप खाना पका रही हैं उससे धुआं ज़्यादा ना पैदा हो। और अगर मुमकिन हो तो मास्क का इस्तेमाल ज़रूर करें। अगर आप किचन में हैं तो भी अगर आप धुआंधार कुछ चीज़ ऐसी बना रहे हैं जिससे स्मोक पैदा हो रहा है तो आप मास्क का इस्तेमाल करें। और जब आप घर से बाहर निकलते हैं उसके लिए भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आप मास्क का इस्तेमाल करें। पानी का ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो इंटेक रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि आजकल तो बहुत ही ये कॉमन और वायरल ये इशू चल रहा है, सांस की बीमारी, आपको फ्लू हो जाना, फीवर, और अपने आप को महफूज रखना जो है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। छोटी छोटी एहतियात है जो कि आपकी बड़ी हिफाजत कर सकती हैं। सो इसी के साथ अब हम आगे बढ़ते हैं अपने आज के मौजू की तरफ, जो कि बड़ा ही इम्पॉर्टेंट है और मुझे लगता है कि ये वक्त की ज़रूरत बन चुका है। जहाँ हम बात करते हैं पढ़ा लिखा माशरा, वहीं पे माशरे का एक और संगीन मसला हमें देखने को मिलता है कि ख़वातीन के ऊपर ये जो तशद्दुद के वाक़यात दिन ब दिन हमें रिपोर्ट होते हैं सोशल मीडिया पे या मीडिया पे, बहुत सारी चीज़ें आती है, बट अनफॉर्चुनेटली अभी तो ऐसे केसेस हैं जो कि रिपोर्ट होते ही नहीं है। तो नाज़रीन, ये ना सिर्फ इंसानी हकूक़ की ख़िलाफ़ वर्जी आप इसको कह सकते हैं, बल्कि समाजी, मुआशी और इखलाकी तरक्की की राह में भी ये एक बहुत बड़ी रुकावट है और हमें इसको समझना होगा। देखिए, दुनिया भर की अगर हम हुकूमतों की बात करें, इदारों की बात करते हैं, तंजीमों की बात करते हैं, माशरती जो रहनुमा उनकी हम बात करते हैं, तो इस हकीकत को वो तस्लीम करते हैं कि एक जब तक ख़वातीन को हम महफूज नहीं बनाते, उनको बाइख्तियार नहीं बनाते, बाइज़्ज़त नहीं होंगी, कोई भी मुआशरा जो है वो हकीकी मायनों में तरक्की नहीं कर सकता। तो क्रिस्टल क्लियर चीज़ें हैं कि एक ख़ातून को प्रोटेक्ट करना, उनको तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम करना, उनकी इज़्ज़त नफ्स को पामाल ना करना, यही इस माशरे की तरक्की की अलामत हो सकता है। तो नाज़रीन, इस तरह आप देखें मुख्तलिफ़ सतहों पे ऐसे इक़दामात भी हमें देखने को मिलते हैं जो तशद्दुद के ख़ात्मे के लिए, इंसाफ़ की फ़राहमी के लिए, और देखें तो ख़वातीन को किस तरह से महफूज बनाया जा सकता है। अगर उन पर तशद्दुद हो रहा है तो कैसे उसके ख़िलाफ़ आवाज़ उठानी है, रोकथाम जो है वो कैसे यकीनी बनानी है, इस पर काम करते हुए हमें
نظر آتی ہیں. اور یہ اقدامات نہ صرف قانونی لحاظ سے صرف پالیسی میکرز تک ہی نہیں ہونے چاہیے بلکہ تعلیم و تربیت کے اندر یہ چیز ہونی چاہیے. آپ کے جو سماجی سوچ ہے اس کے اندر بھی اس کی تبدیلی بہت ہی زیادہ ضروری ہے. تو آج ہم اسی پہ بات کریں گے کہ کس طرح خواتین کو تحفظ فراہم کیا جائے, ان کے حقوق کا احترام کس طرح سے یقینی بنایا جائے, کس طرح سے ان کو جو ہے ایک عزت سب کے لیے ایکول ہے, اس میں کوئی مرد عورت چھوٹا بڑا نہیں دیکھا جاتا, رسپیکٹ سب کی ایکول ہوتی ہے. اس پہ آج ہم بات کریں گے. اس پہ ڈسکشن کے لیے ہماری بہت ہی معزز مہمان ہمیں جوائن کر چکے ہیں جی. وومن پروٹیکشن اتھارٹی پنجاب سے آپ کا تعلق ہے. سعدیہ فیروز ملک صاحبہ ہمارے ساتھ ہے جی. السلام علیکم. کیسی ہیں سعدیہ صاحبہ؟ یا I'm good. آپ کے سامنے ویل سعدیہ صاحبہ ویری امپورٹنٹ ٹاپک, وقت کی ضرورت بھی. کیا دیکھ رہی ہیں اس وقت بینگ اے ورکنگ لیڈی کہ سوسائٹی کے اندر ہماری خواتین کو اس طرح سے امپاور کیا جا رہا ہے, چونکہ جہاں ہم خواتین کے خلاف تشدد کی بات کرتے ہیں, جیسے میں نے انٹرو میں بھی کہا کہ بہت سارے کیسز ہیں جو کہ رپورٹ ہی نہیں ہوتے. تو اوور آل اس سینیریو کو آپ کیسے دیکھ رہی ہیں؟ ایکچولی اٹ از اے ویری سینسٹیو ٹاپک اور اس پہ ہمیں ہر روز بات کرنے کی ضرورت ہے. میرے خیال میں ہر روز ایک چھوٹا سا سیگمنٹ اس پہ ہونا چاہیے, بیکاز آپ کے پروگرام کے تھرو بہت اویئرنیس ہو جاتی ہے, خواتین دیکھ رہی ہوتی ہیں, انہیں بھی پتہ چلتا ہے کہ کوئی ہمیں سروس پرووائڈنگ انسٹیٹیوشنز موجود ہیں. اچھا, یہاں پہ ہم جو ہے سعدیہ صاحبہ یہ بھی چیز ضرور ڈسکس کریں گے, کیونکہ نارملی کہا جاتا ہے کہ یہ خواتین اس لیے بھی تشدد کا شکار زیادہ ہوتی ہے کہ مرد کہتا ہے کہ عورت آگے نہ آئے, جو کچھ ہوں میں ہوں. یہ بڑا اہم پوائنٹ ہے اور میں اپنے ادارے کو بھی اس میں ضرور انوالو کروں گی, کیونکہ جہاں پہ زیادہ جو تعداد ہے وہ ہمیں مردوں کی دیکھنے کو ملتی ہے. تو لیکن یہاں مجھے یہ ڈفرینس بالکل فیل نہیں ہوتا کہ بھئی ایک مرد یہ کہے کہ ایک عورت ہم سے آگے نہ بڑھ جائے. آپ اپنی بات کنٹینیو کریں. جی, اس پہ میوش یہ ہے کہ بہت کلیئر, آپ اگر ہم اسلام سے ہی اس کو سٹارٹ کرتے ہیں, بیکاز جب بھی ہم خواتین کے حقوق کی بات کر رہے ہوتے ہیں یا فیمنن کوئی بھی اسٹیٹمنٹ آتی ہے تو اس میں ہمیشہ سب سے پہلے اس کو ریلیجیسلی کنیکٹ کر دیا جاتا ہے کہ جی یہ تو اسلام سے باہر کی بات ہو رہی ہے یا اسلام کے اگینسٹ بات کرنے جا رہے ہیں. تو خواتین کو حقوق سب سے زیادہ اور سب سے پہلے اسلام نے دیے تھے. ایسے ہی. اور اگر ہم صرف ان حقوق اور اسلام کی تعلیمات جو قرآن پاک میں موجود ہیں اگر ہم ان کو فالو کر لیں نا, تو ہمیں کسی دوسرے قانون کی ضرورت ہی نہیں ہے. تو جیسے ہم اسلامی جمہوریہ پاکستان میں ہیں تو یہاں پہ تو ہمارے پاس شرعی لاء بھی ہے اور کانسٹیٹیوشنل لاء بھی ہے. تو جہاں سے جس کو اس کو اسلام کے ساتھ لنک کرنا ہوتا ہے وہاں سے ان کے لیے تھوڑا سا اسپیس نکال آتی ہے. جہاں تک آپ بات کر رہی ہیں کہ ہم اس کو کہاں دیکھ رہے ہیں, ایکچولی تھوڑا پچھلے دور میں ہم چلے جائیں تو بہت کم خواتین تھیں جو گھروں سے باہر نکلتی تھیں یا مختلف جابس کے اندر ہوتی تھی. لیکن اب ٹائم چینج ہو گیا, اب ہر خاتون جو ہے وہ شی از ٹرائنگ ٹو بی فائنینشلی انڈیپینڈنٹ اینڈ شی ہیز ٹو بی, بیکاز مجھے لگ رہا ہے کہ جو میرا ابھی تک ایکسپیرینس ہے, مجھے لگ رہا ہے کہ جو اکنامک فیکٹر ہے, فائنینشیل فیکٹر ہے, اٹ از دا میجر فیکٹر, جس کی وجہ سے آپ کے فیملی کلیشز بڑھ رہے ہوتے ہیں, آپ زیادہ وکٹمائز ہو رہے ہوتے ہیں جب آپ فائنینشلی انڈیپینڈنٹ نہیں ہوتے, آپ کی آواز نہیں سنی جاتی ہے, اور آپ میرے خیال میں اکانومی کے اندر بھی آپ کا رول اتنا میجر رول نہیں رہتا اگر آپ اکنامکلی انڈیپینڈنٹ نہیں ہیں. سو یو ہیو ٹو بی اکنامکلی انڈیپینڈنٹ. اس میں یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ کتنے پڑھے لکھے ہیں اور کتنی ہائی پروفائل جاب کر رہے ہیں. آپ گھروں میں بیٹھ کے چھوٹا موٹا کام, آن لائن کام, جس سے آپ کی ارننگ تھوڑا بہت آپ کنٹریبیوٹ کر سکیں, بیکاز بہت زیادہ جو ایشوز آ رہے ہیں نا جو ہمارے سینٹرز پہ رپورٹ ہو رہے ہیں وہ فیملی ایشوز ہیں, لڑائیاں ہیں, جہاں پہ اکنامک کرائسس ہے, لائک آپ سے مینیج نہیں ہو رہا فائنینشلی, تو وہاں پہ آپ کے ڈس ایگریمنٹس شروع ہو جاتے ہیں. پھر ان کے پاس کوئی ایک اینگرنیس اتنی زیادہ ہو جاتی ہے کہ وہ فائٹس گھروں سے نکل انسٹیٹیوشنز تک آ جاتی ہیں. اور سم ٹائمز جب آپ ان چیزوں پہ ڈسکشنز کرتے ہیں, آپ کاؤنسلنگ کرتے ہیں, تو آپ کو پتہ چلتا ہے کہ بہت چھوٹی چھوٹی ریزنز تھیں جن کی وجہ سے اتنے میجر سٹیپس لینے پہ کپل تیار ہو جاتا ہے. تو مجھے لگ رہا ہے کہ اکنامکلی ویمن شوڈ بی انڈیپینڈنٹ اینڈ دے شوڈ ٹرائی ٹو ایٹ لیسٹ. اگر آپ پڑھے لکھے نہیں بھی ہیں تو آپ کورسز کر لیں, شارٹ کورسز, ڈپلوما کورسز, اینڈ گو فار سم. بالکل ہر چیز آن لائن آپ کو اویلیبل ہے. ایون آپ کو کورسز کے لیے بھی باہر نکلنے کی ضرورت نہیں ہے,
آپ کو یوٹیوب پہ تمام کورسز آپ سیکھ سکتے ہیں, ایون بیوٹیشین ہے, اسٹچنگ کا ہے, امبرائڈری ہے. جیسے ہمارے بہت ریموٹ ایریاز کے اندر بیٹھ کے خواتین مختلف کام کر رہی ہیں, تو دے آر کنٹریبیوٹنگ, اور اس میں وہ خود بھی فائنینشلی انڈیپینڈنٹ ہیں اور اکانومی کے لیے بھی ان کا رول جو ہے وہ بڑا بینیفیشل ہے. اچھا سادہ صاحبہ, عورت مختلف ہمیں روپ میں نظر آتی ہے, وہ ہمیں ماں بھی نظر آتی ہے, بہن بھی ہے, بیٹی بھی ہے, بیوی بھی ہے, ہر لحاظ سے وہ گھر کو سنبھالنے کی جو وہ اپنی جو ذمہ داری ہے اس کو وہ پورا کرتی ہے. اس کے باوجود معاشرے میں جو ایک قابل احترام, ایک باعزت نظر سے, ایک نگاہ سے اس کو دیکھنا چاہیے یا جو اس کو تحفظ دینا چاہیے, وہ ہمیں نظر نہیں آتا. تو آیا پھر عورت کا کیا قصور ہے؟ وہ تو ہر رشتے میں اپنی ذمہ داری کو پورا کرنے کی کوشش کر رہی, اس کے باوجود بھی اس کے رائٹس اس کو نہیں مل رہے, اس پہ تشدد کیا جا رہا ہے, اس کی عزت محفوظ نہیں ہے, خود اس کو اس کی جان و مال کا تحفظ اس کو نہیں ہے. اس میں نا یہ ایک بڑی ڈیپ کنورسیشن ہے. اوبویسلی بالکل آپ نے بالکل اس کو بہت اچھا ڈیفائن کیا ہے. ہوتا یہ ہے کہ خواتین آپ دیکھ لیں, آپ ایک خاتون آفس سے جاتی ہے, وہ اپنے بچوں کا گھر, ہسبینڈ, کوکنگ, کچن, اس کی کوئی چھٹی نہیں ہے. شی ہیز ٹو مینیج, اور وہ بالکل اس کو بڑا ایک چیلنجنگ ڈیوٹیز لیتی ہیں اور وہ کر رہی ہوتی ہیں. تو مجھے تو یہ لگتا ہے کہ جو ٹاکسک لوگ ہوتے ہیں نا, صرف آئی تھنک کہ جب آپ ان کی بات کرتے ہیں تو وہ ویمن رائٹس وائلیشن پہ جاتے ہیں. سب سے پہلے تو ہمیں یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ جو خواتین کے حقوق ہیں وہ انسانی حقوق ہیں. ایسے ہی ہے. اور جہاں پہ آپ کے گھر میں آپ کے جو میلز ہیں, چاہے وہ آپ کے ہسبینڈ ہیں, فادر ہیں, آپ کے بھائی ہیں, یا آپ کے کولیگز ہیں, اف دے آر سپورٹیو, تو مجھے لگتا ہے کہ خواتین کی آؤٹ پٹ اور ان کی جو ایک آؤٹ پٹ ہے وہ آپ کو سگنیفیکنٹ نظر آتی ہے. ان کا کام آپ کو نظر آ رہا ہوتا ہے. جیسے آپ بیٹھی ہیں یا میں بیٹھی ہوئی ہوں, تو ہمارے میلز جو گھر میں ہیں وہ دے آر سپورٹیو ٹو اس, دے ہیو الاؤڈ اس, دے ہیو ٹرسٹڈ اس کہ آپ نکلیں, آپ کام کریں اور آپ کر سکتے ہیں. دے موٹیویٹ اس. تو مجھے لگتا ہے کہ جہاں پہ آپ کا سپورٹ سسٹم اسٹرانگ ہے وہاں پہ خواتین بہت اچھا کام کر رہی ہیں, اور ان کا کام نظر بھی آ رہا ہے سوسائٹی کے اندر. ان کی کنٹریبیوشنز ہم دیکھ سکتے ہیں. وہ دفتروں میں بیٹھی ہیں, دے آر باس لیڈیز, اور پاکستان تو اس لحاظ سے بڑا بلیسڈ ہے کہ آپ دیکھیں کہ محترمہ بے نظیر بھٹو شہید جیسی خواتین جو اسلامی دنیا میں سب سے پہلی وزیر اعظم تھیں, تو اس طرح کی خواتین ہماری لیڈنگ لیڈیز ہیں, انسپائرنگ لیڈیز ہیں. تو ہمیں ان کو فالو کرنا چاہیے, اور وی شوڈ کنٹریبیوٹ ٹورڈز اٹ. اچھا, اگر ہم سماجی روایات کی بات کریں تو کون سی ایسی ہماری روایتیں ہیں جو تشدد کو بڑھاوا دے رہی ہیں؟ اصل میں تشدد ہے ہی کلچرل ایک ایلیمنٹ, آئی مسٹ سے, کیونکہ اس میں یہ ہے کہ تشدد جو ہے وہ اسلام میں تو کہیں نہیں ہے. اسلام میں تو خواتین اور مردوں کے حقوق اور ان کی ڈومینز بہت کلیئرلی ڈیفائن بتا دیا گیا. ٹھیک ہے, اس میں کہیں بھی. اور دوسرا ایک بات یہ بھی ہوتی ہے کہ ہمیشہ جہاں پہ بھی خواتین کے حقوق کی ہم جس پلیٹ فارم پہ بھی بات کرتے ہیں, وہاں ہمیں یہ فیڈ بیک لازمی آ رہا ہوتا ہے کہ شاید خواتین مردوں پہ ڈومینیٹ کرنے کی کوشش کر رہی ہیں یا ان کو مرد بننا ہے. نو, یہ اپنی اپنی ڈومین ڈیفائنڈ ہیں. خواتین یہ چاہتی ہیں کہ جو اپرچونٹیز, جو رائٹس, جو رسپیکٹ, جو ڈگنیٹی, جو آنر ایک مرد کا ہے وہ عورت کا بھی ہونا چاہیے. تو انہیں صرف جینڈر کی بیس پہ کہیں پہ بھی ڈسکریمنیشن نہیں ہونی چاہیے ان کے ساتھ. اف شی از اے ویمن, یہ نہیں کر سکتی, یا یہ باس نہیں ہو سکتی, یا یہ اتنا ٹائم نہیں دے سکے گی, یا اس کی وہ آؤٹ پٹ نہیں ہوگی. تو صرف جینڈر بیس آپ اگر اس کے ساتھ کوئی ڈسکریمنیشن کرتے ہیں تو اٹ از ٹو مچ ود اے ویمن. بیکاز دیکھیں نا کہ نبیوں پیغمبروں کی پرورش بھی خواتین نے کی ہے, اور یہی مرد جو اتنے لائک دے آر لائک, میں یہ کہوں گی کہ آئی ایم ویری بلیسڈ ود all the supportive men around me, like میرے husband and father, they all taught us کہ نہیں, آپ go for your career, اور آپ اپنا کام, اپنی اس پہ آپ کو کوئی hurdles نہیں ہوں گی. تو ایسے مرد بھی ہیں. ہم سب مردوں کو بھی اس کیٹیگری میں نہیں ڈال سکتے کہ وہ سنب کر رہے ہیں آپ کے رائٹس کو, یا وہ کوئی وائلیشن کر رہے ہیں, یا دے آر ٹاکسک. لیکن سو مینی ادرز آر. اور جب ہم بات کرتے ہیں تو obviously
ہم اس تھوڑے سے پارٹ کی بات کر رہے ہوتے ہیں جہاں پہ ڈسکریمنیشن ہو رہی ہوتی ہے خواتین کے ساتھ. اچھا، ہم اگر اپنے اسکول کالجز کی بات کریں، یونیورسٹیز کی بات کریں، تو خواتین کے رائٹس کے حوالے سے ہمارا جو تعلیمی سسٹم ہے، تعلیمی نظام ہے، وہ کیا رول پلے کر رہا ہے؟ کیا وہ بچیوں کو اس طرح سے اویئر کر رہا ہے کہ آپ کے رائٹس کیا ہیں، کس طرح سے آپ نے اپنے لیے، اگر آپ کے ساتھ ناانصافی ہو رہی ہے تو آپ نے کیسے آواز اٹھانی؟ یہ چیزیں ہماری ایجوکیشن سسٹم میں ہیں، ہو رہی ہیں؟ ایجوکیشن سسٹم میں تو میں ہر پلیٹ فارم پہ یہ بات کرتی ہوں کہ شاید ہمیں اب بچوں کو بہت سینسیٹائز کرنے کی ضرورت ہے ویمن رائٹس پہ اور بچیوں کے حقوق پہ، کیونکہ انہوں نے ان کے ساتھ ایجوکیٹ ہونا ہوتا ہے، پھر اس کے بعد انہوں نے ان کے ساتھ جابس میں اور ڈفرینٹ پلیسز کے اوپر. یہ بڑا اہم پوائنٹ ہے، ہمیں بریک لینی ہے. بریک کے بعد ان ڈیٹیل اس پہ ناظرین ہم بات کرتے ہیں کہ جہاں ہمارے بچے اتنے پڑھے لکھے ہو رہے ہیں، گریجویٹ ہو رہے ہیں، تو کیا ساتھ ان کے رائٹس کے حوالے سے بھی ان کو اویئر کیا جا رہا ہے، کتنا ہمارے اداروں میں ان کو بتایا جا رہا ہے؟ اس پہ مزید آگے چل کے بات کرتے ہیں، بٹ آفٹر دا بریک اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا. آج کا ہمارا پہلا ٹاپک جس پہ ہم بات کر رہے ہیں ہماری خواتین اور ان پہ جو تشدد ہو رہا ہے اس کے خاتمے کے لیے کیا اقدامات کیے جا رہے ہیں یا کیا ہونے چاہیے، اسی پہ بات کریں. سادہ صاحبہ ہمارے ساتھ ہے. سادہ صاحبہ، ہم ایجوکیشن پہ بات کر رہے تھے کہ ہمارے اسکول کالج یونیورسٹیز کے اندر بچوں کو ان کے حقوق کے بارے میں جو ہمارا تعلیمی سسٹم ہے، جو نظام ہے، وہ کس قدر اپنا رول پلے کر رہا ہے. اس میں میں بھی یہ ہے کہ یہ تو کرکس آف دا پروگرام اینڈ دا ڈسکشن کہ ہم اگر صرف اس چیز پہ رہیں گے جن عورتوں کے ساتھ وائلنس ہوا ہے یا جو سروائیورز ہیں، ہم نے ان کو فیسیلیٹیٹ کیسے کرنا ہے، ہم نے ان کو سپورٹ کیسے کرنا ہے. دیٹس ویری امپورٹنٹ. انسٹیٹیوشنز آر دیئر، لیکن اس میں میجر رول سوسائٹی کا بھی ہے. اسٹیٹ ادارے بنا دیتی ہے، ٹھیک ہے، جسٹس سسٹم ہمارا بہت اسٹرانگ ہونا چاہیے، لاز کی امپلیمنٹیشن اسٹرانگ ہونی چاہیے، لیکن اس میں گھروں میں تربیت بہت ضروری ہے. گھروں میں، اداروں میں، تعلیمی اداروں میں بچے کی پہلی درسگاہ ہے اوبویسلی. اور صرف تعلیم، ہمیشہ ہم تعلیم و تربیت پہ بات کر رہے ہوتے ہیں کہ صرف تعلیم بھی کچھ نہیں کر سکتی اگر تربیت وہاں پہ نہیں ہے. تو تربیت از ویری امپورٹنٹ. ابھی ہم تھوڑی دیر پہلے آف دا کیمرہ بھی بات کر رہے تھے کہ مینرز، ایٹیکیٹس، یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ تربیت کا حصہ ہونی چاہیے. بالکل ایسے ہی. تو ابھی یہ جو ویمن رائٹس ہیں یا ہیومن رائٹس ہیں، یا ہم ان پہ بات کر لیتے ہیں کہ سوسائٹی کی بیٹرمنٹ کے لیے، تو وی نیڈ اویئرنیس پروگرامس جو کہ ہم ویمن پروٹیکشن اتھارٹی پورے پنجاب میں ہم ڈفرینٹ کالجز، یونیورسٹیز کے اندر جا کے اویئرنیس سیشنز کرا رہے ہیں تاکہ ہم بچوں کو بتا سکیں. ابھی میں بھی سب سے زیادہ جو ہمیں ایشوز آ رہے ہیں وہ سائبر بلنگ کے آ رہے ہیں، سوشل میڈیا کے آ رہے ہیں. وہاں پہ اتنی بچیاں سیوسائڈ تک چلی جاتی ہیں انہی ایشوز کی وجہ سے. اور وہاں پہ آپ کو پتہ یہ ایک ایسا پلیٹ فارم ہے، اس دفعہ کا ہمارا تھیم بھی یہی ہے کہ جو ڈیجیٹل پلیسز ہیں وہ خواتین کے لیے سیفر ہوں، کیونکہ یہ اٹ از مور انسیف. میرے خیال میں خاتون باہر نکلتی ہے تو وہ ویسے ہی وکٹمائز ہو رہی ہوتی ہے کہ آپ نے پہناوا کیا ہے یا کوئی خدا نہ خواستہ آپ کے ساتھ مس ہیپ ہو گیا. تو اب بھی ہمیں اداروں کے اندر جا کے بچوں کو بتانا پڑتا ہے کہ کہاں ان کی اپنی کیا ذمہ داری ہے، بینگ اے فیمیل اور بینگ اے میل. اور اس کے بعد اگر کوئی ایسی ان کے ساتھ مس ہیپ ہوتا ہے تو انہیں کہاں اپروچ کرنا چاہیے، کون سی ہیلپ لائنز ہیں جہاں پہ وہ جا کے بات کر سکتے ہیں. یہ بھی بڑا مسئلہ ہے کہ موسٹلی ہماری بچیوں کو پتہ ہی نہیں ہوتا، اویئرنیس نہیں ہے ایکچولی. اور ہمارے یہ پلیٹ فارمز ہیں، جیسے آپ کا پروگرام ہے، اس پہ میں کئی دفعہ آگے اس پہ بات کر چکی ہوں ویمن رائٹس پہ. تو ان پروگرامز کے تھرو، پرنٹ میڈیا کے تھرو، اور ہم لوگ فزیکلی جا کے کالجز، یونیورسٹیز کے اندر اپنے اویئرنیس سیشنز رکھتے ہیں تاکہ بچوں کو ہم اویئر کر سکیں کہ لاز موجود ہیں اور ان لاز کے ہوتے ہوئے ان کے ساتھ کوئی ڈسکریمنیشن یا کوئی ایسا مس ہیپ نہیں ہو سکتا. پلس یہ کہ ان ویمن جو پروٹیکشن سینٹرز ہیں نا، ان کے اندر موسٹلی ہمارے پاس خواتین ہی فیمیل سٹاف ہے ہمارے پاس، جو کہ فیمیل سروائیورس کو ڈیل کرتا ہے، اور وہ پھر کانفیڈنس سے آ کے اپنی بات بتا رہے ہوتے ہیں. اینڈ تو جو آپ کا کوشچن ہے اٹ از ویری امپورٹنٹ. میرے خیال میں تو ہمیں سلیبس میں بھی ویمن رائٹس یا ہیومن رائٹس جو ہیں وہ بچوں کو ایک آدھ کچھ چیپٹر رکھ لیں کسی سبجیکٹ کے اندر کہ دے نیڈ ٹو بی سینسٹائز. ہم اکثر زیادہ سے بات کرتے ہیں کہ مسٹر چپس کا ایک ہم نے جو سیگمنٹ رکھا ہوا ہے اپنے ایجوکیشن کے اندر، اس کا کیا رول ہے؟ اس سے اچھا ہے آپ اس طرح کی کوئی چیزیں رکھیں. ویری رائٹ. آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی پہ کوئی، ان کی سیرت پہ کوئی کتاب رکھے، یا اس طرح کے جو ہم خواتین کے رائٹس یا ان کو پروٹیکٹ کرنے کے حوالے سے کوئی اس طرح کا سبجیکٹ ایڈ کر لیں. ہم نے مسٹر چپس کو پڑھ کے کیا کرنا ہے؟
प्रैक्टिकली तो कितना सिलेबस में कितना कुछ है जिसका प्रैक्टिकली आपको अपनी लाइफ में कहीं नजर जो नहीं आ रहा। मैथ के फार्मूले याद करते थे कहाँ यार, कहाँ इम्प्लीमेंट हो रहे हैं। और दूसरा ये कि बच्चों के आप बैग्स देखें तो वो हैवी होते जा रहे हैं ऐसे लेकिन आपको अपनी एजुकेशन को भी थोड़ा सा मॉडर्नाइज कर करना देना होगा, चाहिए कि बिल्कुल। अभी नीट क्या है। हमारा सिलेबस वही चल रहा है जो वही। साल से पाक स्टडीज जो है हमने या- पढ़ा था हमारे हाँ, बच्चे भी वही पढ़ रहे हैं तो थोड़ा सा Change ये नहीं। हाँ थोड़ा सा भी नीट चेंजेस। अच्छा सारे सब एक और चीज़ बताए, अब जो खातून मुतासिर हुई है जिस पे तशद्दुद हुआ है, अब ज़ाहिर है ये एक ट्रॉमा होता है, आपको नफ्सियाती तौर पे बहुत ज़्यादा ये आप पे इफेक्ट करता है, तो नफ्सियाती तौर पे उनको मदद करना, उनको इस ट्रॉमा से बाहर निकालना ये कितना ज़रूरी है और किस तरह से इसमें आप लोग रोल प्ले कर रहे हैं? इसमें ये है कि इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज आप जो भी सर्वाइवर्स हमारे पास आती हैं वायलेंस विक्टिम्स हैं, अभी इस लॉ में विमेन प्रोटेक्शन एक्ट जो है ये पंजाब में इम्प्लीमेंट हो चुका है और इसमें ये है कि ख़वातीन को सपोर्ट सिस्टम मौजूद है। मतलब हमारी बड़ी सर्वाइवर सेंटर्ड अप्रोच है और हमें होता है कि उसको क्विक रिलीफ दें। उसमें ये है कि जैसे कोई खातून अप्रोच करती है विमेन प्रोटेक्शन सेंटर को तो वहाँ पे हम असेस करते हैं कि इसकी नीड्स क्या है। ओके, हाँ, मोस्ट अर्जेंट नीड क्या है, क्या इसको शेल्टर फौरन से चाहिए, क्या इसको मेडिकल सपोर्ट की ज़रूरत है, लीगल सपोर्ट की ज़रूरत है, या और वो जो भी खातून आती है वो मेंटल ट्रॉमा में तो होती है, उसको आपको समटाइम्स इतनी एग्रेसिव हो कि वो आ जाती हैं मेंटली बहुत डिस्टर्ब और इस तरह की ख़वातीन भी आ जाती हैं। बट वी हैव स्टाफ अल्हम्दुलिल्लाह एंड जो हमारी चेयरपर्सन है हिना परवेज भट्ट साहिबा और हमारी डीजी साहिबा, दे आर वेरी सपोर्टिव एंड दे हैव ज़ीरो टॉलरेंस पॉलिसी ऑन इट। तो जो भी खातून आती है उससे हमें 100% फैसिलिटेट करना होता है और उसके लिए हमारे पास साइकोलॉजिस्ट बैठी होती हैं, साइकेट्रिस्ट होते हैं और कुछ ऐसे बहुत स्वेयर केसेस होते हैं तो उसमें हम उन्हें रेफ़र भी कर देते हैं टू हॉस्पिटल और प्रॉपर हम रेफरल होता है हमारा और हम उसको मॉनिटर भी कर रहे होते हैं। जी। अच्छा इसके अलावा हम देखते हैं कि वर्क प्लेसेस के ऊपर हरासमेंट के केसेस बहुत ज़्यादा सामने आ रहे हैं। कुछ बच्चियां तो बिल्कुल खामोश हो जाती है, उन्हें होना नहीं चाहिए खामोश, क्योंकि रिस्क रोटी का जो वादा है वो अल्लाह पाक की ज़ात ने किया हुआ है, वो जहाँ जिधर आपका लिखा हुआ है आपको मिलने ही मिलता है। लेकिन आप इस तरह से हरास होके या आपकी इज्जत नफ्स पामाल हो रही है, आप खामोश रहिए तो ये आप अपने साथ ही बल्कि और बहुत सारी खवातीन के साथ भी आप ज्यादती करेंगी। तो वर्क प्लेसेस के ऊपर इस तरह के जो हरासमेंट के केसेस हैं उसके लिए जो मौसर तरीका का या कानून है वो क्या है? इसमें ये है कि एक तो वर्क प्लेस हरेसमेंट का लॉ 2010 जो है वो इम्प्लीमेंटेड है। अब वो हालात नहीं है कि किसी खातून के साथ कोई इस तरह का हरेसमेंट हो रही है और उसके पास कोई सपोर्ट सिस्टम ना हो। हरेसमेंट कमेटीज़ जो हैं वो हर डिपार्टमेंट के अंदर बनी हुई हैं और उनकी मंथली बेसिस पे एक मीटिंग भी होती है। लेकिन इसमें यह है कि खातून हैज़ टू रिपोर्ट द केस। यस एब्सोल्युटली। हाँ, सबसे पहले ये होता है कि एक तो वो खातून रिपोर्ट करे केस को, फिर उसके बाद ये है कि वो उस पर स्टैंड ले। होता क्या है कि हमारे पास केसेस रिपोर्ट हो जाते हैं, उन पे इतनी वर्किंग होती है, हम उनकी FIRs हो रही हैं, हम FIA से सपोर्ट ले रहे हैं, हम उनके उनको मेडिकल सपोर्ट कर रहे हैं, जुडिशरी के साथ बैठे हुए हैं। लेकिन क्या होता है एंड ऑफ द डे कि खातून जो है वो अपना केस वापस ले लेती है या उससे वो इन दैट केस वो क्या होता है कि वापस क्यों ले लेते? जब इतनी उनको सपोर्ट मिल रही है तो फिर केस वापस लेने का मतलब? मैं आपको बताती हूँ, जैसे आपने स्टार्ट में बात की ना कि बहुत सारी ऐसी बच्चियाँ जिनकी जॉब नीड है, ठीक है, तो वो उनको कोई भी वो अंडर प्रेशर आ जाती हैं या उनको लगता है कि मेरी जॉब चली जाएगी, या आपको पता है कि ख़वातीन फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट नहीं है, जैसे रिमोट एरियाज़ की हमारी औरतें हैं, वो आ जाती हैं अपना केस रिपोर्ट भी कर देंगी, लेकिन उसके बाद ये है कि उनको पता है कि हमारे बच्चे किधर जाएंगे या हम शेल्टर होम्स में कितना अर्सा रह सकते हैं, या हमारे पेरेंट्स भी इतना वेलकमिंग नहीं होते इन सम केसेस कि आप बच्ची वापस आए या चलें जी के नहीं बन सका या टॉक्सिक रिलेशनशिप में है तो वापस आ जाए। तो इन दैट केस वो बच्चियों को पता होता है, ख़वातीन को पता होता है कि हमारे पास और कोई ऐसी स्पेस नहीं है, तो दे रिटर्न बैक और वो अपना केसेस भी समटाइम्स वापस ले लेती हैं। तो जी। अच्छा NGOs की हम बात करें या जो सिविल सोसाइटी है,
کہیں نہ کہیں نو ڈاؤٹ ان کا ہمیں جو رول ہے وہ پازیٹیو نظر آ رہا ہے، لیکن مزید آپ کیا سمجھتی ہیں کہ اس کو تیز کرنے کی، یا اس طرح کی جو این جی اوز ہیں یا سول سوسائٹی جو اس طرح کے جو ادارے بنے ہیں وہ زیادہ ہونے چاہیے، یا عام لوگوں تک، یا ہماری خواتین تک ان کی رسائی آسان ہونی چاہیے تاکہ ایزی ہو؟ کیونکہ موسٹلی خواتین اس لیے بھی کیس رپورٹ نہیں کرتی یا نہیں جاتی یا ان سے ہیلپ نہیں لیتی کیونکہ انہیں لگتا ہے کہ ہمیں تو اس طرح انصاف ملے گا نہیں، یا ہو سکتا ہے ہمیں وہاں پہ زیادہ ضلالت کا سامنا کرنا پڑے. تو ذرا اس پہ بتائیے. It is once upon a time. Women are empowered. اور ابھی جو ہے ان کا مریم نواز صاحبہ ہمیشہ کہتی ہیں ہماری سی ایم کے جی ویمن آر مائی ریڈ لائن. تو ابھی تو آپ کو پتہ ہے سوشل میڈیا کا دور ہے، اگر کوئی ایک کیس بھی کہیں اگنور ہو گیا یا کوئی ایک کیس بھی جس کو پراپر ڈیل نہیں کیا گیا کسی ادارے کی طرف سے، تو سوشل میڈیا نیکسٹ ڈے آپ کا وہ کیس ہائی لائٹ ہو جائے گا اور وہ سی ایم تک اور ہر جگہ پہ. بڑی اچھی، میں یہاں پہ ضرور جو ہماری سی ایم صاحبہ ہیں مریم نواز شریف صاحبہ، ان کو اپریشیٹ کرنا چاہیے. انیشیٹیوز ہے خواتین کو لے کے، ان کے رائٹس کو لے کے، اس پہ واقعی بڑا پریکٹیکل انیشیٹیوز ہیں، پریکٹیکل نظر آتی ہے. ہونا بھی چاہیے ایک سی ایم کو یا جو بھی ہمارے حکومتی عہدیداران ہیں ان کو ایسا ہی ہونا چاہیے. بالکل ایسا ہی ہے، بالکل ایسا ہی ہے. تو یہ کیسز چونکہ آپ کو پتہ ہے کہ یہ سوشل میڈیا پہ فوراً رپورٹ ہو جاتے ہیں، کوئی کیس ایسا نہیں ہوتا. اور آپ دیکھیں کہ میرے خیال میں ہسٹری میں اتنی پنشمنٹس کبھی نہیں ملی مرڈر کیسز کے جتنی اب ہو رہی ہے. تو مجھے بولنے سے پہلے لوگوں کو سوچنا پڑتا ہے. آیا کچھ ایسا تو نہیں، گالم گلوچ اور یہ چیزیں تو عام تھی. ہاں بالکل عام تھی. ابھی آپ یہ دیکھیں کہ ملتان میں جو ہمارا کیس تھا، وہ بچی کا کیس جو جس کو کیا گیا تھا کہ جی یہ سیوسائڈ کر گئی ہیں، اور بعد میں جب اس کیس کو انویسٹیگیٹ کیا گیا، بچی کی قبر کشائی ہوئی تو پتہ چلا کہ اس کو مرڈر ہوئی تھی وہ، اور اس کو خودکشی کا نام دے دیا گیا تھا. لیکن وہ چونکہ بہت بڑی پیر فیملی تھی تو وہ لیکن کیس ہائی لائٹ ہوا ہے تو obviously they are punished. تو اس طرح کے جو کیسز ہوتے ہیں یہ تو بالکل اس پہ تو کوئی دو رائے نہیں ہے. ہاں جو آپ کا کویشچن ہے کہ اس کو ہم مزید بہتر کیسے کر سکتے ہیں، تو اس میں دیکھیں اسٹیٹ جو ہے وہ ادارے بناتی ہے جو اداروں تک اپروچ کرتے ہیں، یا جہاں تک ہمیں خود بھی پتہ چلتا ہے ہم خود بھی لوگوں کو اپروچ کر رہے ہوتے ہیں. لیکن محوش یہ تو گلوبل ایشو ہے، یہ صرف ہماری انڈر ڈیولپڈ کنٹریز میں نہیں ہے، یہ تو پوری ورلڈ میں ہے جہاں پہ پڑھے لکھے لوگ ہیں. صرف فرق یہ ہے کہ وہاں پہ لا کی امپلیمنٹیشن بہت اسٹرانگ ہے، لوگوں کو پتہ ہے ہم قانون سے نہیں بچیں گے اگر کچھ بھی ایسا ہوا تو. لیکن پاکستان میں تھوڑا سا یہ ہے کہ لوگوں کے پاس تھوڑا یہ ایج ہے، آئی ایم سوری ٹو سے، کہ کہیں نہ کہیں کچھ لوگ بچاتے ہیں طاقت کے اس پہ. اور کچھ یہ ہے کہ شرعی لا بھی ہے پاکستان میں. ابھی جیسے کورٹ میرجز کو ڈسکریج کر رہے ہیں، ایک آیا کہ جی کورٹ میرجز اب نہیں ہوں گی. لیکن ابھی دیکھیے وہ ابھی بھی کڈنیپنگ میں اور اس طرح 4-5 دن کے بعد ایک نکاح نامہ آ جاتا ہے جو کہ شرعی پھر وہ کر دیتے ہیں کہ جی شرعی شادی ہو گئی ہے. تو آپ شریعت کو بھی obviously آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ نہیں یہ ایکسیپٹیبل نہیں ہے. تو پاکستان میں 2 لاز ہیں تو کوئی نہ کوئی کسی نہ کسی لا سے نکل جاتا ہے. بالکل. تو یہ مستقبل میں یہ تشدد کے مکمل خاتمے کے لیے آپ کیا سمجھتی ہے، کیا اقدامات ہونے چاہیے؟ پیغام مجھے یہ لگ رہا ہے کہ لاز تو مجھے لگتا ہے لیجسلیشنز تو جتنی پاکستان میں ہیں دنیا میں شاید ہی کہیں پہ ہوں، کیونکہ ہر گورنمنٹ ایک لا بنا دیتی ہے. تمام صوبوں میں لاز ہیں، ارلی میرجز پہ لاز ہیں، ہمارے جو ہے ویمن پروٹیکشن پہ ہیں، ورک پلیس ہریسمنٹ لا موجود ہے، لاز تمام موجود ہیں. اب جو سروس پرووائڈنگ انسٹیٹیوشنز ہیں نا، ایک تو بہت اسٹرکٹ امپلیمنٹیشنز ہونی چاہیے. ٹھیک ہے. لائک اب جیسے کوئی خاتون پہلے چلی جاتی تھی پولیس اسٹیشن، تو وٹ پہلے تو ایک بڑا حوصلہ ہونا چاہیے تھا کہ جی ہم نے پولیس پہ جا کے اپنا کیس کو رپورٹ کرنا ہے. اس کے بعد جسٹس سسٹم بہت سلو تھا، لیکن اب اس کو جو ہے وہ بہتری کی سائڈ پہ جا رہے ہیں کیونکہ فیملی کورٹس موجود ہیں اور وہ آپ کے کیسز کو ڈیل کر رہے ہوتے ہیں. اور ہمیں جو ہے اویئرنیس پہ بہت زیادہ کام کرنے کی ضرورت ہے. تھینک یو سو مچ سعدیہ فیروز ملک صاحبہ، تھینک یو ویری مچ. ناظرین ڈیفینیٹلی خواتین کے خلاف تشدد کا جو خاتمہ ہے اس میں صرف آپ قانون کو نہ دیکھیں بلکہ
पूरी माशरती सोच की एक जो तब्दीली का ये तकाजा है। इसमें सिर्फ हम जो एक इदारे बना दिए गए सिर्फ उन तक हम ये चीज़ नहीं रख सकते, तो हम सब ने अपनी ज़िम्मेदारी को समझना होगा और उसको ज़िम्मेदारी को भरपूर तरीके से सरअंजाम देना होगा, तभी हमारी ख़वातीन जो है वो उनको महफूज किया जाएगा, उनका जो इज़्ज़त और एहतराम है उसका हम ख्याल रख सकेंगे, और तभी ये मुआशरा जो है वो तरक्की की राह पर गामज़न होगा अगर आप एक औरत को एम्पावर करेंगे। ब्रेक की जानिब बढ़ रहे हैं, ब्रेक के बाद अगला टॉपिक डिस्कस करते हैं, साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा। आज का अगला टॉपिक बड़ा ही खूबसूरत है क्योंकि हम खूबसूरती पर बात करने जा रहे हैं। नाज़रीन, फैशन की जब हम बात करते हैं ना, तो ये सिर्फ कपड़ों का नाम नहीं है, बल्कि ये बदलती हुई दुनिया हो सकती है, इसको आप सोच कह सकते हैं, तहजीब और तर्ज ज़िंदगी का आप इसको अक्स भी कह सकते हैं। तो आज का जो फैशन है, माजी के अगर हम रवायती अंदाज़ की बात करें तो उससे निकल कर आप देखें जिद्दत, तख्लीक और एक खुद एतमादी की नई तारीफ़ें जो है वो मुतारिफ़ करा रहा है फ़ैशन। तो दुनिया भर के नाज़रीन हर रोज़ जो नए ट्रेंड्स है जब हमारे सामने आते हैं तो डेफिनेटली हमें भी चाहिए कि हम ज़रा उसको फॉलो करें, और सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट कि कंफर्ट वेयर उस पर जो है फोकस करना बड़ा ज़रूरी है। फिर स्मार्ट फैशन की बात करें, उसके अलावा हम डिजिटल इन्फ्लुएंसर स्टाइल की जब हम बात करते हैं तो इसको समझना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो हर नया ट्रेंड जो है वो हमें ये बताता है कि किस तरह से फैशन इंडस्ट्री जो है वो तेज़ी से तब्दील हो रही है, बदल रही है, और जब तक आप उसके साथ कदम से कदम मिलाकर नहीं चलेंगे आप आगे नहीं बढ़ सकते। आपने हर लिहाज से आपने जहाँ मौसम को आप मद्देनज़र रखते हैं वहीं पे आपने फैशन ट्रेंड्स को फॉलो करना है। अगर आप नहीं करेंगे तो आपकी जो शख्सियत है उसमें वो निखार नहीं आएगा। आप जो दिखना चाहते हैं या जो बनना चाहते हैं, जो आप नज़र आना चाहते हैं, उसके लिए इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि आप दुनिया के साथ उतनी ही तेज़ी से चलें जितनी तेज़ी से फैशन इंडस्ट्री चेंज हो रही है। तो मज़ीद हम इस पर बात करेंगे कि किस तरह से ये जो फैशन की दुनिया के नए ट्रेंड्स हैं इनको हम समझ सकते हैं, इनके साथ ख़ुद एडजस्ट कर सकते हैं या अपने आप को हम कंफर्टेबल फील करवा सकते हैं। तो इस पर बात करने के लिए हमारे बड़े मोअज़्ज़ज़ मेहमान जो कि फ़ैशन इंडस्ट्री का एक जाना पहचाना नाम है जी, आतिफ़ तराश हमारे साथ है। अस्सलाम वालेकुम आतिफ़। वालेकुम अस्सलाम। कैसे आप? मैं ठीक हूँ, आप कैसी हैं? आई एम गुड, थैंक यू सो मच आतिफ़ आपके वक्त का। आतिफ़ मुझे बताइएगा कि किस तरह से ये एक बूम हमें देखने को मिल रहा है फैशन इंडस्ट्री में, क्योंकि आज हम देखते हैं फैशन और है, कल हम देखते हैं बिल्कुल चेंज हो जाता है। तो इतनी तेज़ी से जो तब्दीली है इसको आप कैसे देख रहे हैं? देखें माविश, जो इसमें जो मेजर रोल प्ले कर रहा है वो हमारा सोशल मीडिया है। यू नो, आज मतलब सोशल मीडिया इतना एक्टिव हो गया कि हर इंसान जो सोशल मीडिया पे काम कर रहा है जी, उसका अपना एक चैनल है, उसके अपने फ़ैन फॉलोइंग है, और वो हर रोज़ कुछ नया पहन के कुछ नई लुक्स उसको चाहिए ऐसे ही है। और उसके लिए मैं समझता हूँ कि ये भी एक बड़ी अच्छी बात है। रेलेवेंट टू मीडिया, जो इससे पहले जो लोग हमारे साथ काम किया करते थे जब हम एक फैशन इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं तो चीज़ें बहुत स्लो थी। अब अगर हम वीडियोग्राफी फोटोग्राफी की बात करते हैं तो डिज़ाइनर्स, मेकअप आर्टिस्ट, दे आर ऑल वेरी बिजी बिकॉज रोज़ नए नए लोग आपको पता है वायरल हो रहे हैं, उनके अपने मोड हैं, अपना टेस्ट है, हर इंसान का एक अपना पहनावा है। मतलब किसी ने वेस्टर्न पहनना है, किसी ने ईस्टर्न पहनना है, तो इसलिए फिर किसी ने हमारी तरह मिक्स पहनना है। यस और उसमें फिर जो डिज़ाइनर्स हैं वो उतनी ही जल्दी चीज़ें, अब होता क्या है कि सपोज एक पर्सनालिटी है वो वायरल होती है, ठीक है, चाहे वो डॉक्टर है, कोई इंजीनियर है, कोई मेकअप आर्टिस्ट है, अब उसने अगर कुछ वेयर कर लिया तो लोग उसको भी ट्रेंड में लेना शुरू कर देते हैं। मतलब कलर स्कीम्स बहुत ज़्यादा ट्रेंड में रहती हैं। अब जैसे हमारी जो बड़ी सेलिब्रिटीज़ हैं वो जो ड्रेसअप होते हैं तो उनके जो आर्टिकल और वो जो डिज़ाइन होते हैं वो कॉपीज़ बनना शुरू हो जाती हैं और बड़ी तेज़ी से और अभी सच्ची बताऊं तो जितने भी आउटलेट्स और जो ब्रांड काम कर रहे हैं, पहले ये होता था कि वो लोग स्टॉक्स को मेंटेन रखते थे, ठीक है, अब ऐसा नहीं होता। अभी जो हमारा फैशन, हमारे जो ड्रेसेस हैं वो हैंगर्स तक आ गए हैं। मतलब आपने 4 चीज़ें डिज़ाइन की, आपने हैंगर आउट की और वो निकल गई, फिर 2 दिन के बाद कोई नई चीज़ आ गई, आपने फिर उसके ऊपर काम करना। ओके, सो ये जो आज का फैशन है, आप ज़रा बताइएगा कि इसमें ये ज़्यादा कंफर्ट बेस है या स्टाइल बेस्ड है? देखिए, बीइंग ए पाकिस्तानी अगर मैं अपना बताऊं और हम अपने पाकिस्तान को देखते हैं तो हम एक मुस्लिम कंट्री में हैं, तो उसमें मिक्स चल रहा है, ठीक है।
مطلب باؤنڈریز ہیں, آپ کو جتنی سوسائٹی باؤنڈری دے رہی ہے آپ اس کے اکارڈنگ اس کو ویئرنگ کر رہے ہیں. اوکے, اس میں ہمارا ایسٹرن ویسٹرن دونوں چل رہا ہے. اوکے, یعنی مکس اپ ہے. جی مکس اپ ہے. تو اس سال کیا زیادہ آپ سمجھتے ہیں کون سا فیشن زیادہ ان ہو رہا ہے؟ ویسٹرن میں چیزیں کافی آ رہی ہیں. اس میں لانگ کوٹس ہیں, لانگ شرٹس ہیں, مطلب ہم ابھی ونٹرز کی بات کرتے ہیں تو اس میں آپ ہبایا اور حجاب بھی ہے, تو وہ تھوڑا سا آپ سردیوں کا سٹف ہے اس میں. اوکے, ہاں, تو اس میں ویسٹرن بھی ہے اور ایسٹرن بھی ہے. اوکے, دیٹس ریلی گریٹ. ایک فیشن ڈیزائنر جو ہے جب نئے ٹرینڈز آتے ہیں, بیکاز جب آپ انٹرنیشنلی آپ جب فیشن انڈسٹری کو دیکھتے ہیں تو ڈیفینیٹلی آپ نے ذرا اس کو بھی پھر مد نظر رکھنا ہے. پھر جب آپ خود ایک نئی چیز آپ متعارف کرا رہے ہیں تو آپ کو کافی چیزوں کا خیال رکھنا پڑتا ہے. تو بینگ اے فیشن ڈیزائنر آپ کیا کن چیزوں کو مد نظر رکھتے ہیں؟ کیونکہ ہم نے اپنے کلچر کو بھی دیکھنا ہے, وی آر مسلم پاکستانی ہیں اور ساتھ میں ہم پاکستانی بھی ہیں, تو کن چیزوں کو آپ مد نظر رکھتے ہیں کہ اب یہ ایک انٹرنیشنل مارکیٹ تو ہے نہیں, یہ پاکستان ہے, پھر ہم مسلمان بھی ہیں, تو آپ کے مائنڈ میں کون سے ایسے پوائنٹس ہوتے ہیں جب بھی آپ ایک نئی کلیکشن لانچ کرتے ہیں؟ اس میں ایسا ہوتا ہے کہ سب سے پہلے تو جو ہمارے کلائنٹس ہوتے ہیں, میں اسپیشلی جب میں کام کر رہا ہوتا ہوں تو میں مطلب اپنے کلائنٹس ان کے موڈ ان کے سٹائل کو دیکھ رہا ہوتا ہوں کہ وہ کیا چاہ رہے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ ایک اچھا ڈیزائنر کا کام یہ بھی ہے کہ وہ آپ اپنے کلائنٹ کی پاکٹ رینج میں بھی رہ کے کام کریں. یہ تو بہت ہی ضروری ہے. یہ بہت ضروری ہے. اور جہاں تک انٹرنیشنل لیول کے اوپر جو ہمارے فیشن سے ریلیونٹ چیزیں ہو رہی ہوتی ہیں تو وہ بینگ اے ڈیزائنر اور میڈیا ایکٹیویٹیز کے حوالے سے بھی میں مطلب اس میں کیا کیا چیزیں مجھے اڈاپٹ کرنی ہے, اینڈ بینگ اے مسلم اینڈ بینگ اے پاکستانی اس کو بھی دیکھنا ہے. مطلب آپ انٹرنیشنل لیول پہ چلے جائیں تو ولگیرٹی تھوڑا زیادہ ہمیں دیکھنے کو ملتی ہے, کپڑا بہت زیادہ کم یوز کیا جاتا ہے. چلیے وہ تو ان کی ڈیمانڈ ہے. یس, تو بینگ اے مسلم بینگ اے پاکستانی مطلب جو ہے کہ اس میں رہ کے اپنی روایات اپنی چیزوں کو لے کے, تو اور پھر سب سے زیادہ امپورٹنٹ کہ آپ کا جو کلائنٹ ہے آپ نے اس کے ساتھ کام کرنا ہے, آپ نے اس کی رینج میں رہنا ہے, اس کی ڈیمانڈ ہے. تو وہ میری ٹیگ لائن بھی ہے کہ آئی ڈیزائن یور ڈیزائرس. ٹھیک ہے, فیشن ڈیزائرس. اس میں بھی مطلب وہ اکارڈنگ ٹو پرسنالٹی بس ورکنگ کرنا ہوتی ہے. اوکے, اچھا عاطف مجھے ایک اور چیز بتائیے, جیسے آپ نے کہا کہ ہمیں بہت سی چیزوں کو مد نظر رکھنا پڑتا ہے. ہمارا پاکستان کے ایک نجی ٹیلی ویژن, آپ بہت بڑا نام ہے, سب جانتے ہیں, ان کے جب ہم ایوارڈ شوز دیکھتے ہیں لگتا نہیں ہے کہ وہ پاکستانی تمام اداکار اس میں موجود ہے, یا تمام جو مسلم کنٹری کے لوگ یا پاکستان کے جو لوگ ہیں وہ اس ایوارڈ شو میں موجود ہے, بیکاز ان کی وہاں پہ جو ڈریسنگ سینس ہے لوگ بہت اس کو کاپی کرتے ہیں, کیونکہ وہ ایک بوم اس میں آتا ہے, لوگ اس کو دیکھ رہے ہوتے ہیں, فالو کر رہے ہوتے ہیں. لیکن وائی اب وہ دیکھیں اپنے ایک کنٹری کو ریپرزینٹ کر رہا ہے وہ چینل, اس میں جو ڈراماز چل رہے ہیں, جو شوز چل رہے ہیں, لوگ اس کو دیکھتے ہیں بڑے شوق سے. تو وہاں کا جو فیشن سینس ہے, ٹو بی ویری آنیسٹ, مجھے اس پہ بڑا اعتراض ہے, اور بہت سارے لوگ اس پہ کرٹیسائز بھی کرتے ہیں لیکن وہ باز نہیں آتے. وائی؟ ایکچولی وہ جہاں تک مجھے نظر آتا ہے نا کہ وہ لوگ جو ہیں وہ کمپلیکس کا شکار ہیں. کچھ زیادہ ہمارے ویسٹرن چینل سے, اور ہمارے پڑوسی ملک انڈیا کی ہم بات کریں تو انڈین چینل سے بھی وہ بہت زیادہ شاید امپریس ہیں, اور کمپلیکس آئی تھنک سو, کچھ زیادہ لگتا ہے بہت زیادہ. مطلب یہ میں سمجھتا ہوں, دیکھیں اب جب ہم اپنی تھوڑا سا فیشن انڈسٹری میں بات کرتے ہیں, ماڈلز کی بات کرتے ہیں, ہم ٹک ٹاکرز کی بات کرتے ہیں, تھوڑا سا سوشل میڈیا میں بات کرتے ہیں, تو آپ نے یہ دیکھا ہے کہ جو لوگ جتنے ولگیرٹی سارٹ آف ڈریسنگ چیزیں کر رہے ہوتے ہیں وہ زیادہ وائرل ہوتے ہیں. انفارچونیٹلی یو آر رائٹ. اور تھوڑا سا بینگ اے پاکستانیت میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے ہاں جو تھوڑا سا ویلگر لوگ ہوتے ہیں ان کی رسپیکٹ زیادہ ان کو دی جاتی ہے, ان کی فین فالوئنگ ہوتی ہے, وہ بہت سارے اوپننگ ریڈ کارپیٹس پہ نظر آ رہے ہوتے ہیں. اچھا, یہاں پہ ہمیں لگتا ہے کہ اپنے کپڑوں کے سینس کے ساتھ ساتھ نا ہمیں ہماری سوچ کو بھی بدلنا ہوگا. یس ایگزیکٹلی. تبھی ہم جا کے وہ جو پہنا ہوگا اس میں ہم اپنے آپ کو کمفرٹیبل رکھ سکیں. دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ جب ہم ویئرنگ کر رہے ہیں, یا اب میں بینگ اے ڈیزائنر میڈیا ایکٹیویٹیز میں بھی شوٹس فیشن شوز سب چل رہے ہوتے ہیں, تو میں مطلب ان چیزوں کا خیال کرتا ہوں کہ وہ ڈریسنگ سینس سامنے لے کے آؤں, ہماری ماڈلز بھی وہ پہنیں جو میں مطلب میری فیملی میں, میرے گھر میں
کہ کیا وہ ڈریسنگ چل رہی ہے کہ نہیں چل رہی. میں ان چیزوں کا بہت زیادہ خیال کرتا ہوں. دیکھیں نا ہمارے ہم جو ویسٹرن کی بات کر رہے ہیں وہ پہننے والا جو طبقہ ہے وہ بہت کم ہے. بالکل زیادہ ہمارے لوور مڈل کلاس طبقہ ہے اور وہ اس طرح کی ڈریسنگ جو ویسٹرن ہے وہ نہیں افورڈ کر سکتے یا نہیں وہ پسند کرتے, اور پسند بھی تو نہیں کی جاتی. اور ابھی ریسنٹلی آگے جو ہے میں تھوڑا سا ابایاز اور اسکارف اور حجاب پہ بھی کام کرنا چاہوں گا. ہم لوگ ابھی میک اپ روم میں تھے تو ہم ڈسکس بھی کر رہے تھے, اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر ہمارے بایاز اب ہم جب جاتے ہیں مڈل ایسٹ میں یا عرب کنٹریز میں تو وہاں پہ ابایا ویئرنگ ہے تو ان کے ڈیزائن, ان کے آرٹیکلز دیکھ کے مطلب وہ اتنا ایکسٹرا آرڈنری ہوتے ہیں, خوبصورت لگ رہے ہوتے ہیں. ایون کہ فارنرز بھی ان کو کیری کر رہے ہوتے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ حجاب ابایا وہ بھی ایک بڑی گریسفل ڈریسنگ اور وہ ہے. اب بات ہے کیری کرنے کی, جی, کہ آپ اس کو کتنے خوش دلی سے کیری کرتے ہیں. ٹیکنالوجی کا یہ دور ہے تو ٹیکنالوجی میں فیشن انڈسٹری جو ہے, ٹیکنالوجی جو ہماری ہے وہ فیشن انڈسٹری میں کس طرح کی تبدیلی لا رہی ہے؟ ابھی چیزیں بہت ایزی ہو گئی ہیں. اگر ہم سوشل میڈیا مارکیٹنگ اینڈ پروموشن کی بات کریں گے تو پہلے ہم لوگ فزیکلی شوٹس اور ان چیزوں میں بہت زیادہ ٹائم ہمارا لگ جاتا تھا. ابھی آپ کو پتہ ہے اے آئی ماڈلز آ گئے ہیں, مطلب لڑکے لڑکیاں ہیں, آپ اپنی بہت ساری جو ڈیزائنز, اپنی جو بات ہے وہ آپ انفلوئنس کر سکتے ہیں ایسے ہی ہے اے آئی ٹیکنالوجی سے. تو ٹیکنالوجی ایک میجر رول پلے کر رہی ہے. اور جیسے ہم نے پہلے بھی ڈسکس کیا کہ آج جو ڈیزائن لانچ ہوا 2 دن کے بعد وہ وائرل ہے اور اس کے بعد پھر ایک نئی چیز کا انتظار ہے. بالکل ایسے ہی. مطلب آپ دیکھیں کہ جتنے بھی بڑے برانڈز ہیں آپ وہ والیوم وائز اپنی جو پروڈکٹس ہیں اس کو لانچ کر رہے ہوتے ہیں, اور وہ 10 days 15 days مطلب اس طرح سے ان کے والیوم لانچ ہو رہے ہوتے ہیں اور ریپیٹ نہیں ہوتے. جو ڈیزائن ایک دفعہ آ گیا وہ دوبارہ ریپیٹ نہیں ہوگا. اوکے, اچھا ویڈنگ سیزن بھی چل رہا ہے, لوگ اس سیزن میں زیادہ یہ شادی بیاہ کی طرف جاتے ہیں, آئی ڈونٹ نو وائی, اتنی ٹھنڈ میں. تو اس میں آپ کیا سمجھتے ہیں کس طرح کا فیشن جو ہے نا وہ زیادہ ہمیں اوبیسلی برائڈل میں ہمارا آپ کو پتہ ہے کہ روایتی اور جو ہمارا ایسٹرن ایک سٹائل ہے جس میں لہنگا ہے, شرارہ ہے, مہندی کے ڈریسز ہیں, اس میں پوری کی پوری فیملی اپنی تھیم کے اوپر کام کر رہی ہوتی ہے. مطلب پوری فیملی کے ڈریس اپ چیزیں انہوں نے, تو وہ بڑا اچھا لگ رہا ہوتا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ پھر سردیاں چل رہی ہیں تو آج کل ویلویٹ بہت زیادہ ان ہے, اس میں ہمارے جو لہنگا شرارہ جو ہے وہ اس میں کافی میکنگ ہو رہی ہے. اور وہ اچھا دیکھیے ایک ٹائم تھا نا کہ ہم نے یہ سلک اور ویلویٹ کو بالکل پیچھے چھوڑ دیا تھا, لیکن اب دیکھیں یہ ایک روایتی ہمارا یہ ایک سٹف ہے جو پھر سے واپس آ گیا اور اتنا ایکسپینسو ہے. دیکھیں آج کل لوز ڈریسنگ کافی چل رہی ہے, لانگ شرٹ چل رہی ہے. اگر ہم 70s میں چلے جائیں تو بیل باٹم سارٹ آف کھلے کھلے پانچوں والے ٹراؤزر, جو شلوار کا ٹرینڈ چلا تھا. جی, تو وہ ابھی ان ہے آج کل اور وہ چل رہا ہے. اچھا یہ دیکھیں مجھے بتائیے کہ ایک اور چیز کہ اب فرشی شلوار کی بات کریں, یہ ایسا ٹرینڈ ہے جو ہر ایک پہ سوٹ نہیں کر رہا, لیکن ہم اس کو کیری کر رہے ہیں, ویئر کر رہے ہیں جسٹ بیکاز کہ بھائی یہ تو وائرل ٹرینڈ ہے تو ہم نے اس کو پہننا ہی پہننا ہے. تو ہم اس چیز کو کیوں بھول جاتے ہیں؟ ایکچولی اس میں نے آپ کو وہی پہلے بتایا کہ ہاں بہت سارے لوگ ہیں نا, مطلب ان کو ڈریسنگ سینس نہیں ہوتی, بس ٹرینڈ ہے تو پہننا ہے, لیکن انہوں نے وہ کاپی کٹ پیسٹ پہ وہ لوگ کام کر رہے ہوتے ہیں, کمپلیکس کا شکار بھی ہوتے ہیں. نقل کے لیے عقل چاہیے. ایگزیکٹلی. اچھا جب اب جو موسمیاتی تبدیلیوں کی بات کرتے ہیں تو اس میں جو فیشن ٹرینڈ ہے وہ کیسے متاثر ہو رہا ہے؟ کیونکہ ابھی اگر ہم رائٹ نو بات کریں جو ابھی ٹرینڈ آ رہا ہے, جو ابھی لوگ جس کو فالو کر رہے ہیں, 1 ہفتے 10 دن بعد وہ بالکل چینج ہو جائے گا. تو یہ اس کو کافی افیکٹ, اب یہ جیب پہ بھی بھاری ہو رہا ہے, تو اس کو کیسے ہم کمپنسیٹ کریں؟ کین یو بلیو مہوش کہ ابھی ہمارا جو فیشن اور ہماری جو ڈریسنگ ہے وہ اکارڈنگ ٹو سیزن چلتی ہیں. اور مطلب آپ نے اس سیزن میں جو کچھ پہنا ہے, پہلے یہ ہوتا تھا کہ ہم 1-2 سیزن میں یوز کر لیتے تھے, اب نہیں ہے, اب ایسا نہیں ہوتا. اب ایسا بالکل بھی نہیں ہے. جیسے ابھی ونٹرز کا سیزن میرا بہت فیوریٹ ہے, مطلب اس میں ڈریسنگ کا آپ کو بڑا مزہ آتا ہے, ڈریسنگ کرنے کا, کلرفل بہت زیادہ ہوتے ہیں, اور اس میں مطلب آپ کے پاس نا وہ بڑا کلرفل اور وہ اس میں تھیم بہت زیادہ بن جاتی ہیں, ویسٹرن میں, ایسٹرن میں, اور اسپیشلی ونٹرز میں ویسٹرن ڈریسنگ بہت زیادہ سوٹ کرتی ہے, جس میں آپ کے اسٹالرز ہیں. فیمیل کی بات کریں تو وہ لانگ کوٹس یوز کر لیں, آپ اسٹالر یوز کر لیں, آپ ابایاز یوز کر لیں. اسپیشلی ہماری جو
वर्किंग वुमेन ख़वातीन हैं जो कि ऑफिसेज में काम करती हैं, तो उनको बड़ा इजी रहता है कि वो विंटर, यानी हमारे पास विंटर में ज़्यादा मार्जिन होता है, बहुत ज़्यादा हम खेल सकते हैं जी, बहुत ज़्यादा डिज़ाइन के साथ, डिफरेंट कलर्स में आप वाइब्रेंट कलर में चले जाएं, शार्प में चले जाएं, तो वो आप कर सकते हैं। ओवरऑल विंटर में क्या शार्प कलर ही इन रहते हैं? ऑलमोस्ट ब्लैक बहुत ग्रेसफुल लगता है, सबके लिए, वाइट बहुत ज़्यादा लगता है, लेकिन उसमें यह है कि कलरफुल होता है और वो उसमें आप अकॉर्डिंग टू अपने कि आपका क्या चल रहा है, क्या एक्टिविटीज़ हैं, तो उसमें आप कैरी कर सकते हैं। और वो बहुत अच्छा मर्दों लगता का किस तरह का फैशन जो है ना, अभी ट्रेंड किस तरह का इन है इस मौसम में? इसमें वही वेस्टर्न और ईस्टर्न दोनों चल रहा है, लेकिन अब मैं आपको बताऊं बड़े मज़े की बात कि बीइंग अ डिज़ाइनर, जो लड़के हैं, जो मर्द हजरात हैं, वो अब ज़्यादा फोकस करते हैं ख़वातीन के, बिकॉज़ आपको पता है सोशल मीडिया का दौर है, तो हर बंदे ने अपना व्हाट्सएप स्टेटस भी एक्टिव करना है, उसने अपनी जो प्रोफाइल की पिक्चर है उसको भी हर दूसरे दिन चेंज करना है, तो लड़के भी अब काफ़ी बिजी रहते हैं। हमारे मेन सैलून्स बहुत ज़्यादा एक्टिव हो गए हैं, बहुत ज़्यादा, इवन प्रॉपर अपनी ग्रूमिंग का, यस, इवन के मतलब आई बिलोंग टू टेक्सला वाकंड, तो इस टाइम पे वहाँ पे जो वेल नोन बहुत अच्छे सैलून्स हैं मेल्स के, अप्रॉक्सीमेटली अबव टू 50 और 70, और वो बड़ा कंपटीशन चल रहा है वहाँ पे, डील्स हैं बड़ी अच्छी और फीमेल सैलून्स बड़े एक्टिव हैं। इसीलिए हम कहते हैं कि पहले हम कहते थे कि ख़वातीन ज़्यादा खर्चा करती हैं या इनकी शॉपिंग ख़त्म नहीं होती, बट राइट नाउ मर्द भी मुकाबले में, नहीं, मर्द वो भी पीछे मर्द नहीं अब है, बहुत आगे हैं, ख़वातीन से आगे हो गए बहुत ज़्यादा। मेरी बहनों अब ज़रा तेज़ हो जाओ फैशन को लेके। अच्छा, जो हमारा मकामी फ़ैशन है, लोकल जो हमारा फ़ैशन है, क्या आलमी जो ट्रेंड्स है उसके मुकाबले में ये कम होता जा रहा है? इसकी जो वक़्त है, जो अहमियत है? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। मतलब इवन आप देखें कि हमारे यहाँ अगर एक खातून है, उसने एक लॉन्ग शर्ट वेयर की हुई है, अब उसने क्या किया कि उसने साथ में जीन्स की पैंट को यूज़ कर लिया, मैच कर लिया, तो मैं समझता हूँ कि हमारा वेस्टर्न और मुकामी वो कॉम्बिनेशन भी बन रहा है साथ साथ, अकॉर्डिंग योर यूज़। मतलब वो आपको अगर ज़रूरत है तो आप उसको दोनों को मिक्स करके भी वेयर कर सकते हैं, तो ये बड़ी अच्छी बात है। ओके, अच्छा, एक और चीज़ मुझे बताइए, जो हमारी वर्किंग लेडीज़ हैं जी, विंटर में आप किस तरह के उनको स्टफ़ या कलर्स आप रेकमेंड करते हैं? बिकॉज़ उनका एक रेगुलर रूटीन है, उन्हें ऑफिस जाना है, तो अब बजट भी उन्होंने अपने माइंड में रखना है, अब रोज़ाना तो वो नए कपड़े ख़रीदने से रही या नए बनाने से रही, तो उनको किस तरह की आप सजेशन देते हैं ताकि वो लॉन्ग टर्म उनके वो कपड़े चले? मेजॉरिटी मैविश हमारी सोसाइटी में 65% ऐसी ख़वातीन हैं जो घर से निकलती हैं और वो अबाया वेयर करती हैं। ऐसे हमारी सोसाइटी में वो ऑफिसेज में हैं, इवन कि वो बड़े बड़े एम्पायर्स में भी हैं, टीवी चैनल्स में भी हैं, और वो अबाया और स्कार्फ वेयर करती हैं ऐसे। और इस तरह की ख़वातीन के लिए मेरी सजेशन है, और मैं हमेशा गाइड भी कर रहा होता हूँ अपने सराउंडिंग में, उनको डेली अपने अबाया को चेंज करना चाहिए। मतलब देखें, अब आप हैं, आप अगर अबाया वेयर नहीं करती रेगुलर, तो आप अपने जो नॉर्मली पहनने वाले फॉर्मल ड्रेसिंग है, आप उसकी फिक्र भी करती हैं और उसको डेली परचेज भी कर रही होती है, रोज पहनना है। अब जो खवातीन, आप जैसे डिजाइनर्स जो हमें स्पॉन्सर करते रहते हैं, वो तो बिल्कुल, तो उसमें ये है कि वो जो खवातीन हैं उनको अपने अबायास को फोकस करना चाहिए। अच्छा, हमें ब्रेक लेनी है, ब्रेक के बाद इस पे हम बात करते हैं। मेरी बहनों के लिए ज़रा हम ज़रूर सजेशन लेंगे, क्योंकि डेली उन्होंने ऑफिस जाना है तो रोज़ाना कपड़े नहीं खरीद सकते, तो इस हवाले से ज़रा हम सजेशन लेंगे इन डिटेल, बट आफ्टर द ब्रेक स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा। आज का टॉपिक आपको खूबसूरत बनाने के हवाले से, फैशन सेंस के हवाले से हम कर रहे थे इस पर डिस्कशन, बट टॉपिक की जानिब दोबारा बढ़ने से पहले हम कुछ स्टोरीज़ आप लोगों के साथ शेयर कर लेते हैं। बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरीज़ हमारे पास होती हैं, क्योंकि हम हमेशा कहते हैं कि 9 to 5 काम बिजनेस जॉब के अलावा और भी दुनिया है और उसको भी एक्सप्लोर करना चाहिए, जानना चाहिए कि दुनिया में बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ें भी हो रही है। तो पहली जो स्टोरी है हमारी वो बड़ी इंटरेस्टिंग है, वो ये अमरीकी रियासत है कि ये एक स्टोरी है जहाँ पे एक बड़ा मगरमच्छ जो है ना, उसने अचानक एंट्री दे मारी। आप सोच रहे होंगे कि कहाँ, कहीं कोई पूल होगा, कोई वहाँ पे उन्होंने ऐसे एरिया बनाया होगा, वहाँ पे मगरमच्छ जो है वो आया होगा, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है। शहरी आबादी, यानी कि वहाँ ये एक इलाका है, वहाँ पे आबादी, लोग वहाँ पे मुकीम हैं, और सड़क के दरमियान वो लेट गया।
बिल्कुल आप स्क्रीन पे भी देख रहे हैं कि सड़क के दरमियान वो आया और उसने सारी जो ट्रैफिक है उसको जाम कर दिया। और ये हैरत ज़दा जो ड्राइवर हैं उन्होंने बड़ी हैरानगी से उसको देखा और फिर पुलिस को फ़ौरन इत्तला दी, जिसके बाद एहलकार और रेस्क्यू टीम मौके पर पहुंच गई। नाज़रीन आप देख सकते हैं कि ये एक ऐसा वाक़या है जहां मगरमच्छ की आमद ने बहुत सारी गाड़ियों को रोक दिया, बल्कि जो देखने वाले हैं उनकी बहुत बड़ी तादाद वहां पे जमा हो गई और पुलिस ने काफ़ी कोशिश के बाद मगरमच्छ को काबू किया और ट्रक के ज़रिए उसे महफूज मकाम पर मुंतकिल कर दिया और उसके बाद कुछ टाइम बाद उसको जंगल में भी छोड़ दिया गया। नाज़रीन वहाँ के जो वाइल्ड लाइफ कमीशन है उनका कहना है कि मौसम और दर्जा हरारत के बदलने के बायस मगरमच्छ अक्सर आबादी की तरफ आ जाते हैं, क्योंकि वो जिस्मानी दर्जा हरारत बरकरार रखने के लिए सूरज की गर्मी चाहते हैं। और कमीशन ने यह भी बताया कि रियासत में पकड़े जाने वाला सबसे बड़ा मगरमच्छ 14 फुट और 3.5 इंच लंबा था। उसको भी एक वाशिंगटन की एक झील है उसके इलाके से उसको निकाला गया था। और ये वाकई बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी है कि मगरमच्छ ने सोचा ज़रा मैं भी जो शहरी आबादी है उसका चक्कर लगा कर आता हूँ, देखता हूँ कि दुनिया में क्या हो रहा है, लोग किस तरह से जो है वो अपनी ज़िंदगी गुजारे, तो वो भी ज़रा एंटरटेन होने के लिए आ गया। दूसरी स्टोरी जो है वो बड़ी इंटरेस्टिंग है, लेकिन वो पाकिस्तान की है। जो वादी कागान है इसकी ये स्टोरी है। लोग बहुत ज़्यादा रुख कर रहे हैं इस तरह की वादी की तरफ, छुट्टियां हैं, घूमने फिरने जा रहे हैं। तो वहाँ पे बटाकुंडी में दुनिया का जो बुलंद तरीन मारखोर है उसका मुजस्मा नस्ब कर दिया गया है। आप स्क्रीन पे देख सकते हैं इसकी जो ऊंचाई है वो 105 फीट है और जो चौड़ाई है वो 38 फीट है, जो कि लोगों के तवज्जो का मरकज़ भी बन गया है। और ये आलीशान ज़ेर तामीर निजी होटल के जो मालिक है उन्होंने अपने होटल के सामने इस मारखोर के मुजस्मे के अलावा इटली का भी एक पीसा टावर के तर्ज का जो एक टावर है उसकी तामीर भी उसने शुरू करवा दी है। और वादी कागान में किसी अजूबे से कम ये मुजस्मा नहीं लग रहा। नाज़रीन नारान का बटाकुंडी के मकाम पर ज़ेर तामीर आलीशान एक होटल है, उसके मालिक जो अब्दुल शकूर ख़ान हैं उन्होंने बताया कि बहुत सारी मुनफरिद चीज़ें और भी हैं मगर यहाँ वो नहीं रखी जा रही, लेकिन मारखोर का जो मुजस्मा है दुनिया का बुलंद तरीन मुजस्मा है। और इसको रखने का यानी कि जब इसको वहाँ पे उजागर किया गया तो ये एक चूँकि हमारा कौमी जानवर है इसलिए इसको हमें यहाँ पे उनका कहना है कि हमने इसको नस्ब किया है। इसके अलावा उनका कहना था कि अपने होटल के साथ मारखोर के अलावा इटली के मशहूर 9 मंजिला पीसा टावर की जो तर्ज का फ़न तामीर एक और शाहकार टावर भी यहाँ पे तामीर किया जा रहा है। और इस टावर की भी जो 9 जो मंजिलें हैं यानी कि जो इसके फ्लोर हैं वो 9 रखे गए हैं, जो कि आने वाले वक्तों में अंदरूनी और बैरून ममालिक के सयाहों के लिए गहरी दिलचस्पी के हामिल भी होगा, यानी कि लोग इंटरेस्ट लेंगे। तो नाज़रीन ये इंटरेस्टिंग चीज़ें हैं जो हम आप लोगों के साथ शेयर करते हैं ताकि आपको नेशनल और इंटरनेशनल लेवल पे होने वाली इंटरेस्टिंग जो चीज़ें हैं वो आप देखते रहें, सुनते रहें और एंटरटेन होते रहें। और बैक टू द टॉपिक, फैशन पे हम बात कर रहे हैं। आतिफ हमारे साथ है। आतिफ, हम बात कर रहे थे कि जो डेली बेसिस पे जो ख़वातीन ऑफिस जाती हैं उनके लिए किस तरह, क्योंकि बजट को भी मद्देनज़र रखना है। डेली अब हमारी तरह वो नए कपड़े पहनने से रही है और हमारे पे भी आप डिज़ाइनर्स का हाथ होता है कि स्पॉन्सरशिप चल रही होती है। अदरवाइज़ डेली अगर परचेज़ करना, मुझे नहीं लगता कि कोई भी बंदा या बंदी ऐसी होगी जो डेली कपड़े ख़रीदती होगी। तो एक बजट के अंदर रहते हुए जो उन्होंने अपना वार्डरोब बनाया हुआ है उसको अब ब्राइट लाइफ 19-20 उसमें तब्दीली कर सकती है। तो किस तरह का स्टफ़ या किस तरह का डिज़ाइन या किस तरह का कलर आप उनको एडवाइस करते हैं ताकि उनका पूरा जो सीज़न है वो एटलीस्ट गुजर जाए। वो रोज़ाना तो शॉपिंग करना भाई नामुमकिन वाली ये चीज़ है, तो बताइए। देखिए, जब हमारी डेली ख़वातीन जो घर से निकल रही होती हैं और ज़ाहिर है उनको हर रोज़ पहनने को कुछ नया चाहिए, उसमें अपनी वार्डरोब के अंदर वो जब वो अपनी शॉपिंग कर रही हों, हमारे यहाँ जो डिज़ाइनर ड्रेसेस होते हैं स्पेशली, तो वो अगर वो 3 पीस हैं तो वो फिक्स होते हैं, ट्राउज़र, शर्ट और जो दुपट्टा या अबाया है सॉरी स्टॉलर है तो वो सेम डिज़ाइंस में है। अब उसमें जब वो शॉपिंग कर रही हों तो वो प्रीवियस अपनी वार्डरोब को माइंड में रखें कि मेरे पास क्या कलर, क्या स्टॉलर मौजूद है, फिर उसके अकॉर्डिंग वो कोई शर्ट परचेज कर लें, उसके साथ उसको मैच कर लें। अगर उनके पास एक ब्लैक ट्राउज़र है तो उसके ऊपर वो 2 से 3-4 शर्ट्स को वो यूटिलाइज कर सकती हैं।
اب اسی میں اسٹالرس کو وہ اپنے وارڈروب کے اندر ایڈ کر لیں زیادہ سے زیادہ، تو وہ ڈیلی بیسس پہ پھر اپنی چیزوں کو وہ میچ بھی کر سکتی ہیں اور چینج بھی کر سکتی ہیں. اس سے زیادہ امپورٹنٹ میں ہمیشہ کنوے کرتا ہوتا ہوں میسیج، اور یہ بہت ضروری بھی ہے کہ جو خواتین ہماری سوسائٹی میں میجورٹی خواتین عبایا ویئر کرتی ہیں. ٹھیک ہے. اب میں نے موسٹلی دیکھا ہے کہ ایک خاتون ہیں وہ ایک آفس میں آ رہی ہیں اور ان کے پاس ایک یا دو عبایاز ہیں. ہاں وہی ریپیٹ ہو رہے ہیں. جبکہ عبایا کے نیچے انہوں نے یونیورسل کلر بلیک، جی اس کلر کی جی بالکل، اور انہوں نے عبایا کے نیچے جو ڈریس پہنا ہوا ہے وہ 10,000 کا پہنا ہوا ہے اور وہ نظر بھی نہیں آ رہا. یس ٹھیک ہے. تو ایسی خواتین کو میں ہمیشہ سجیسٹ کرتا ہوں کہ آپ اپنی عبایا کی پرچیزنگ سب سے زیادہ رکھیں. اوکے. ٹھیک ہے. ایک خاتون ہے، میں اب مدر میری جو ہیں، میں اکثر ان کی نا پینشن لینے کے لیے جب بینک جاتا ہوں، نیشنل بینک میں وہاں پہ، تو وہ اسی طرح سے فرنٹ ڈیسک پہ ہیں اور وہ لانگ کوٹ اور عبایا، پہلے وہ عبایا یوز کرتی تھی، پھر میں نے ان کو سجیسٹ کیا کہ آپ اپنے عبایا کی پرچیزنگ کو زیادہ رکھیں. اوکے. اچھا عاطف، چونکہ ہمیں بریک کی جانب بڑھنا ہے، ٹائم ہمارے پاس شارٹ ہے. جی. آپ کا جو میں نے برانڈ دیکھا ہے، جو آپ چیز نئی لانچ کر رہے ہیں، وہ بڑی انٹرسٹنگ ہے، بیکاز ہم دیکھتے ہیں یہاں کھچڑی ہمیں ملتی ہے فیشن ڈیزائنرز کے پاس، لیکن آپ کی جو لانچنگ ہے وہ بالکل ایک الگ سے ہے، یعنی میڈیا انڈسٹری کے لوگوں کے لیے، اینکرز کے لیے، انفلوئنسرز کے لیے. دس از ریلی ویری گڈ انیشیٹو. تو اپنی اس ٹرینڈ کو مد نظر رکھتے ہوئے ناظرین کو پیغام کیا دیں گے؟ ویل ابھی جو میں سٹارٹ کرنے جا رہا ہوں، میرے مطلب برانڈ کا جو نیم ہے وہ فیشن فیور ہے. اب فیشن فیور میں مطلب اس کو بیسک بنانے کا یہ مقصد ہے کہ جو فیشن کا بخار ہے جن لوگوں کو اسپیشلی، اور پھر اس سے بھی زیادہ امپورٹنٹ کہ مجھے فیشن انڈسٹری میں کام کرتے ہوئے ظاہر ہے آلموسٹ ہاف ایج گزر گئی، اور اب اتنے فرینڈز ہیں آپ جیسے جو کہ فرنٹ میڈیا میں کام کر رہے ہیں، ٹک ٹاکرز ہیں، ماڈلز ہیں، انفلوئنسرز ہیں. اب ان کو آئے دن اپنے ایسے ڈریسنگ کی ضرورت ہوتی ہے، ریڈ کارپیٹس ہیں، ان کے شوٹس ہیں، تو میں اسپیسیفک ان کے لیے ریڈی ٹو ویئر کی طرف جا رہا ہوں. اور اس میں سپوز آپ کا کوئی ریڈ کارپیٹ آ رہا ہے، آپ کو ایک اسپیسیفک ڈریسنگ اس کے لیے میں ضرور سجیسٹ کروں گی کہ عاطف سے کانٹیکٹ کریں، جو اسپیسیفک یعنی کہ ہماری میڈیا انڈسٹری سے ہے، فیشن انڈسٹری سے ہے، اینکرز ہیں، ماڈلز ہیں، انفلوئنسرز ہیں، تو وہ عاطف سے ضرور کانٹیکٹ کریں، بیکاز آپ کو آپ کے مطلب کی چیز ان سے ملے گی. اور بڑی اچھی چیز کہ ایک یونیک انہوں نے ایک اپنا ٹرینڈ نکالا. اور ناظرین، جو فیشن ہے وہ تو وقت کے ساتھ بدلتا ہے، تو ہمارے ڈیزائنرز کو بھی ذرا اس پہ فوکس کرنا چاہیے کہ لوگوں کی شخصیت، پرسنالٹی بڑی خوبصورت ہے، تو اس میں نکھار ان ڈیزائنرز نے ہی جو پیدا کرنا ہے، تبھی ہماری جو اپنی ایک حقیقی خوشی ہے نا وہ بھی نکھر کے آتی ہے جب آپ نے اچھا پہنا ہو، پھر آپ کانفیڈنٹ ہو اور آپ کی شخصیت کے اکارڈنگ ہو. بریک کی جانب بڑھے، بریک کے بعد اگلا ٹاپک آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں، ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا. اگلا ٹاپک ہے آپ کی فٹنس کے حوالے سے. اس سے پہلے ہم فیشن پہ بات کر رہے تھے، آپ کے پاس بہت اچھے ڈریسز ہیں، آپ نے بڑا اچھا ٹرینڈ کو فالو کیا ہوا ہے، لیکن اگر آپ نے اپنے فٹنس پہ کام نہیں کیا تو وہ آپ کا جو آپ نے ٹرینڈ فالو کیا، جو اچھے اچھے آپ نے ڈریسز لے کر رکھے ہوئے نا، ان کو پہن کے آپ خوبصورت نہیں لگیں گے. تو اس لیے ہم نے سوچا کہ ذرا فیشن کے ساتھ ساتھ فٹنس پہ بھی بات کی جائے. اگر آپ فٹ ہوں گے تو ہی زندگی کا جو حسن ہے وہ سامنے آئے گا. تو اس پہ بات کرتے ہیں کہ فٹنس کتنی ضروری ہے اور کیسے ہم اس پہ کام کر سکتے ہیں. اور ونٹر میں تو لوگ بڑے سست ہو جاتے ہیں، خاص کر میری طرح جو گرم بستر یا گرم روم جو ہے وہ چھوڑنے کو بالکل تیار نہیں ہوتے. تو کس طرح ہم اپنی فٹنس کو برقرار رکھ سکتے ہیں؟ اپنا ایک بیلنس ڈائٹ جو ہے وہ کتنی امپورٹنٹ ہے، بیکاز ہم اپنی ڈائٹ کا بھی خیال نہیں رکھتے، جو آتا ہے ہم کھاتے جاتے ہیں، کیلوریز ہم برن بالکل نہیں کرتے. تو اس پہ بات کرنا بہت زیادہ ضروری ہے. اور پھر ذرا ہم آسان نسخوں کی طرف بھی جاتے ہیں، تو اس پہ بھی تھوڑے سے ہم ٹپ لے لیں گے. اور پھر ہم اگر بزرگوں کی بات کریں، وہ لوگ جو بیمار رہتے ہیں، جنہیں بی پی کا ایشو ہے، جنہیں شوگر کا ایشو ہے، یا دل کا جو ہے دل کے امراض میں وہ مبتلا ہیں، تو اس پہ بھی ہم ذرا بات کریں گے اور کیسے اپنی روٹین کو ہم چینج کر سکتے ہیں. تو یوگا اور تو ایکسرسائز یہ کتنے امپورٹنٹ ہے. اور ایک اور چیز بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے جو ہم آج اس پروگرام میں ڈسکس کریں گے. ہم اگر جم جاتے ہیں تو ہمیں لگتا ہے کہ گھنٹوں جم کریں گے تو ہی ہم ٹھیک رہ سکتے ہیں. ایسا نہیں ہے. یہ اس پہ کلیئرٹی بہت زیادہ ضروری ہے. تو ہم ضرور اس پہ کلیئر کریں گے اپنے مہمان سے جانیں گے کہ آیا ہفتے میں جم کتنے بار جانا چاہیے، اور اگر جا رہے ہیں تو کتنا ٹائم ہم جم کریں جو ہماری فٹنس کے لیے بہت اچھا ہے. ہم نے کوئی باڈی بلڈنگ تو کرنی نہیں، ہم نے اپنے آپ کو فٹ رکھنا ہے. تو اس پہ بات کریں گے. اس پہ ڈسکشن کے لیے ہمارے مہمان ہمیں جوائن کر چکے ہیں. جی شیان آکاش ہمارے ساتھ. السلام علیکم. کیسے ہیں آکاش؟ الحمدللہ مہوش، میں ٹھیک ہوں. آپ کیسے ہیں؟ بس میری طبیعت آپ کے سامنے ہی ہے خیال نہ رکھنے کی وجہ سے.
वेल थैंक यू सो मच आकाश आपके वक्त का। आकाश बताइएगा, ज़िंदगी बड़ी खूबसूरत है, हर इंसान कुदरती तौर पे बहुत ही खूबसूरत है, अल्लाह पाक ने बड़ा खूबसूरत उसको बनाया हुआ है, तो इस हुस्न को बरकरार रखना बड़ा ज़रूरी है और फिटनेस तो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो बताइए डेली रूटीन हमारी इस मौसम के अंदर कैसी होनी चाहिए ताकि हमारा हुस्न और हमारी फिटनेस बरकरार रहे। बहुत अच्छी आपने बात की और बहुत अच्छा टॉपिक है। देखिए मैं भी सबसे पहले तो फिटनेस की रूटीन बनाने से पहले हमें ज़रा सा अपना दिमाग साफ़ करना बड़ा ज़रूरी है। आज हम ट्रैवल करते हैं तो हर दूसरे बंदे के पास गाड़ी या बाइक मौजूद है, तो हमारी कोशिश ये होती है कि हमने जिस गाड़ी या बाइक के ऊपर सफ़र करना है हम उसको अच्छी तरह से चमका लें, धो लें, साफ़ कर लें और उसका बड़ा हम ख्याल रखते हैं। उसकी रीज़न ये है कि हमने उसके ऊपर ट्रैवल करना है, हमने आना जाना है और हमें ये ख्याल होता है कि इर्द गिर्द के लोग देखेंगे और अगर हम गंदी गाड़ी में या गंदे बाइक पर सफ़र कर रहे होंगे तो वो हमारे बारे में अच्छा नहीं सोचेंगे और एक आपको खुद भी अच्छा लगता है। तो आपका जिस्म जो है वो एक ऐसी गाड़ी है जो अल्लाह ने आपको जब तक ज़िंदगी दी है तब तक आपने उसके अंदर सफ़र करना है। हम हर चीज़ का ख्याल रखेंगे, हम दीवारों का ख्याल रखेंगे, घर का ख्याल रखेंगे, मसनूई चीज़ों का ख्याल रखेंगे, लेकिन अल्लाह ने जो तोहफ़ा आपको दिया है, हम दौलत के पीछे भागते हैं लेकिन आपके पास जो सेहत है वो दुनिया की सबसे बड़ी दौलत है। तो सबसे पहले तो हमें ये समझना है, मैं बीमार हूँ ना, आई कैन अंडरस्टैंड कि सेहत जो है ना वो बहुत बड़ी दौलत, बहुत बड़ी नेमत है। सबसे पहले तो हमें ये समझना है कि फिटनेस इतनी ही ज़रूरी है जितना सांस लेना हमारे लिए ज़रूरी है। ऐसे ही है, ठीक है जी, जैसे ऑक्सीजन हमारा कम हो जाए तो हम जो है सांस घुट जाएगा और मर जाएंगे, इसी तरह से जब आपकी फिटनेस नहीं होगी तो आपको मुख्तलिफ प्रॉब्लम्स होंगी। हर बीमारी का आगाज़ जो है, अगर कोई वो बहुत बड़ी बीमारी नहीं है तो हर बीमारी का आगाज़ आपकी फिटनेस ना होने की वजह से होता है। आप देखेंगे किसी को घुटनों का दर्द है, किसी को कमर का दर्द है, मुख्तलिफ किस्म के लोगों को इश्यूज़ हैं जो मैं उन लोगों की बात करूँ जिनकी एज बहुत ज़्यादा नहीं है, जो अर्ली एजेस में है हमारी तरह क्योंकि हमारी वॉक नहीं है। देखिए हमने कहीं जाना है, हमने छोटे से काम के लिए भी जाना है तो हमने सफ़र करना है गाड़ी के ऊपर, हमने बाइक के ऊपर सफ़र करना है। एक गली छोड़ के ना दूसरी गली में तंदूर है, मैं वहाँ रोटी लेने जाऊँ तो मैं गाड़ी पे जाती हूँ, पैदल वॉक नहीं करती। अच्छा मुझे आप ये बताएं कि आप स्टूडियो डेली आती हैं और डेली शो करती हैं, तो आपने कौन सा ऐसा दिन है जो आपको लगता हो कि वीक में आपने 3-4 दफ़ा स्टेयर्स का इस्तेमाल किया? ऑफिस में रोज़ाना करते हैं, ना हो ही नहीं सकता। नहीं सीरियसली ऑफिस में ना मैं कोशिश करती हूँ क्योंकि इसके अलावा मुझे पता है ना मैंने चलना है ना मैंने स्टेयर चढ़ना है, तो जो ऑफिस का हमारा टाइम होता है ना इसमें मैं कोशिश करती हूँ लिफ्ट का इस्तेमाल ना करूँ, स्टेयर से ऊपर नहीं। चले ये तो नाज़रीन को आपने एक बड़ी बेहतरीन टिप जो है वो दे दी है कि आप जो है कहीं ऑफिस में जॉब कर रहे हैं, किसी जगह पे कर रहे हैं तो स्टेयर्स भी हम इग्नोर करते हैं। खैर जहाँ से बात लंबी हुई थी बात बहुत बढ़ गई आगे, नहीं हम चाहते हैं कि बड़े बात डिटेल में जाएं ताकि जो रोजमर्रा की एग्जांपल्स है ना उससे ज्यादा असर होता है। मैं चाहता हूँ कि अगर हम इसको ये कहें कि हम लोगों को इसको डराना कहें या मेरे इख्तियार में हो कि लोगों को मार के समझाना कहें तो उन्हें मार के समझाना चाहिए कि भाई अपना ख्याल रखें। आप कराटे चैंपियन भी हैं तो मारना नहीं प्लीज जी, तो अपना ख्याल रखिए। लेकिन ये है कि सर्दियों के अंदर थोड़ा सा टफ हो जाता है, जो आजकल की रूटीन है, जो रेगुलर एक्सरसाइज करने वाले लोग हैं उनके लिए तो थोड़ी आसानी होती है। ठीक, बाकी हमारे जैसे सुस्त लोग के लिए टफ होता है। आकाश हमें ब्रेक लेनी है, ब्रेक के बाद नाज़रीन मजीद कुछ तल्ख चीज़ें हम जानते हैं, ज़रा स्ट्रिक्टली आकाश हमें गाइड करेंगे कि फिटनेस बड़ी ज़रूरी है अगर आपने खूबसूरत रहना है, तो इस पर मजीद बात करते हैं ब्रेक के बाद, साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा। फिटनेस ज़रूरी है ज़िंदगी के हुस्न के लिए, क्या खूबसूरत लाइन हमारे कंटेंट राइटर ने बनाई है और ये ज़िंदगी को खूबसूरत रखना है, अब कैसे रखना है, इसकी फिटनेस को हमने कैसे बरकरार रखना है, उसी पे बात करें। आकाश हमारे साथ है। आकाश बताइए, आप कह रहे थे कि जो रेगुलर एक्सरसाइज करते हैं उनके लिए तो अब मुश्किल नहीं है, लेकिन जो हमारी तरह सुस्त हैं, कभी कभी एक्सरसाइज करने वाले, वो बड़ा मुश्किल हो जाता है इस मौसम में। तो रोज़ाना की जो वर्जिश के बुनियादी फ़ायदे हैं वो बताइए और किस तरह ये सुस्ती को साइड पे कर सकते हैं। देखिए मैविश इसके कोई 1-2 फ़ायदे नहीं है, अगर मैं गिनना शुरू करूँ तो शायद आप 1 महीने की सीरीज़ भी इसके ऊपर कर लेना तो फिर भी ख़त्म नहीं होगा। सबसे पहला फ़ायदा तो ये है कि आपकी मेडिसिन कम हो जाएंगी। अगर आप किसी बीमारी का शिकार हैं या आप किसी तकलीफ़ का शिकार हैं तो सबसे पहला एक्सरसाइज करने का आपको बेनिफिट ये होगा कि आपकी मेडिसिन ख़त्म होना शुरू हो जाएंगी। फॉर एग्जांपल आप बीपी के पेशेंट हैं या शुगर पे हैं आप या किसी भी चीज़ के अंदर हैं तो एक्सरसाइज आपको रिवर्स करना शुरू करती है। तो उसके साथ साथ दूसरा जो चीज़ है, हर मेल हो या फीमेल हो उसको खुशी होती है कि मैं खूबसूरत दिखूं, मेरी स्किन ग्लो करे। तो अगर आप एक्सरसाइज करने वाले बंदे हैं तो आपको मसनूई चीज़ों का इस्तेमाल कम करना पड़ेगा और ऑटोमेटिकली अल्लाह ताला आपकी
آپ کے جسم کے اندر ایسی خوبصورتی میک اپ کی ضرورت نہیں پڑے گی, ٹھیک ہے, اب نکھر کے سامنے آئیں گے, ٹھیک ہے. آپ دیکھتے ہوں گے اکثر لوگوں کو آپ ملاقات کرتے ہیں تو کوئی انسان ہوتا ہے کہ وہ سو کر تو اٹھا ہوتا ہے لیکن وہ چہرے سے ہی بڑا سست نظر آ رہا ہوتا ہے, وہ بڑا تھکاوٹ سی بڑی تھکاوٹ سی آپ کو اس کے چہرے پہ نظر آتی ہے. آپ یہ سمجھتے ہیں کہ پتہ نہیں اسے 10 دن کام کیا ہے, لیکن ایسا نہیں, کیونکہ سستی کا ہمارا انسان اور وہ جو ہے نا اس کے اثرات جو ہیں اس کے چہرے سے نظر آ رہے ہوتے ہیں. اور جو ایکسرسائز کرنے والا بندہ ہے اگر وہ لیٹ 60s میں بھی ہے, میل ہے یا فیمیل ہے, تو آپ کو بڑا وہ خوش طبیعت اور فریش اور وہ آپ کو نظر آئے گا اور آپ کا دل جو ہے اس کو دیکھ کر خوش ہو جائے گا. تو یہ تو ہو گئے 2-3 فوائد. پھر اس کے بعد یہ ہے کہ آپ کی جو ایج ہے, جب آپ کی فٹنس نہیں ہوتی ہے تو آپ کم عمر میں بھی اپنی عمر سے زیادہ لگنا شروع ہو جاتے ہیں, ٹھیک ہے. وہ آج کل لوگ جو انکل آنٹی جو ہے وہ کہتے ہیں ینگ بچوں کو, تو اس کی ریزن ہی یہ ہے کہ آج کل کے جو بچے ہیں وہ اپنے والد کے ساتھ کھڑے ہوئے ہوں تو ان کے بھائی لگ رہے ہوتے ہیں, اور سم ٹائم تو بڑے بھائی لگ رہے ہوتے ہیں. تو آپ کی اگر فٹنس ہے تو آپ کی ایج جو ہے وہ لوگوں کو پتہ نہیں چلے گی, جو ہر بندے کی خواہش ہوتی ہے چاہے میل ہو یا فیمیل ہو کہ ہم کم عمر لگیں. تو یہ چند فوائد ہیں اس کے. اگر آپ کی عمر سے آپ کم لگ رہی ہے تو سب سے بڑا فائدہ ہے, اور ایسا ہونا بھی چاہیے, اور پھر ساتھ میں ہماری ڈائٹ بھی بڑی ضروری ہے. اچھا, ہم جب فٹنس کی بات کرتے ہیں نا تو ہم اپنی جسمانی صحت پہ فوکس کر رہے ہوتے ہیں کہ ہم موٹے نہ ہوں یا اس لحاظ سے, لیکن اس کے ساتھ ایک اور امپورٹنٹ ہیلتھ ہماری مینٹل ہیلتھ, اس کو ہم نظر انداز کر رہے ہوتے ہیں. تو اس کی ایکسرسائز کتنی ضروری ہے؟ ایکچولی میں جب آپ کسرت کرتے ہیں اور جب آپ کا پسینہ نکلتا ہے یا آپ اس طرح کی کوئی ایکٹیویٹی کرتے ہیں اور ایک ٹائم آتا ہے جس پہ پیک پہ جا کے آپ, اگر آپ نے کبھی ایکسرسائز کی ہو تو آپ کو اس کا ایکسپیرینس ہوگا کہ ایک ٹائم ہوتا ہے کہ آپ نا ہانپنا شروع کر دیتے ہیں اور آپ کو لگتا ہے کہ بس میں سٹاپ کروں, میں ختم کروں. وہ والا جو ٹائم ہے نا وہ کسی, میں کہتا ہوں, نشے سے کم نہیں ہے اگر آپ کو اس کی عادت ہو جائے تو. اس کے بعد آپ کی باڈی ایسی ریلیکس ہوتی ہے, آپ ایسے ریلیکس ہوتے ہیں, آپ نے جتنا بھی کام کیا ہو, جو بھی چیز کی ہو, اور وہی آپ کی جو فیلنگ ہے جب آپ ایکسرسائز کرتے ہیں تو آپ کو جتنا بھی مینٹل سٹریس ہوتا ہے, جتنی بھی آپ جو ہے انزائٹی ڈپریشن میں چل رہے ہوتے ہیں, آپ یقین جانے کہ اگر آپ کسی بھی ایسے فیز سے گزر رہے ہیں, آپ کسی سے تھیراپی لے رہے ہیں, آپ کوئی سیشنز اٹینڈ کر رہے ہیں, تو آپ ایک ہفتہ ایکسرسائز کر کے دیکھیے, نہ صرف کسی جم میں جا کے صرف ایک ہفتہ آپ رننگ کر لیں اور وہ اس کو اس طرح سے کریں کہ ایک سٹیج آئے کہ آپ کو لگے کہ آپ کا دل نکل کے باہر آ جائے گا, اور وہ آپ ایک ہفتے کے بعد اپنی باڈی کے اندر چینجز دیکھیں گے. آپ اپنی سوچوں کے اوپر قابو پانا شروع کر دیں گے, آپ کی منفی سوچیں جو ہیں وہ ختم ہونا شروع ہو جائیں گی. تو ایکسرسائز ایسے کام کریں. کیونکہ آج کل نا نیگیٹیوٹی نے ہمارے دماغ کو بڑی جگہ بنا لی ہے, وہ تو ایسے کوٹ کے بھر گیا کہ ہم سوچ ہوتے ہیں پازیٹیوٹی کے اس کونے میں بیٹھی ہوگی. تو یہ تو بڑا امپورٹنٹ ہے کہ نیگیٹیوٹی آپ سے دور ہو جائے گی. اچھا بتائیے گا کہ جو موجودہ طرز زندگی ہے ہماری, جس طرح کا ہم نے لائف اسٹائل اڈاپٹ کر رکھا ہے, ہماری فٹنس میں یہ بھی رکاوٹ بن رہی ہے؟ یہ سب سے بڑی رکاوٹ بن رہی ہے. اس میں سب سے بڑی, کیونکہ لوگ موبائل کو, سوشل میڈیا کو, ان چیزوں کو برا کہتے تو ہیں, لیکن یہ ہر بندے کی ضرورت ہے. جہاں پہ ٹیکنالوجی نے اور ان چیزوں نے آپ کے لیے خطرہ پیدا کیا ہے, لیکن اگر آپ اس کو صحیح طریقے سے یوز کریں گے تو آپ کے لیے آسانیاں بھی بہت ہیں. تو اب ضرورت تک رہے, ہم عادت بنا چکے ہیں, لیکن اس کے لیے نا آپ کو صرف اپنی لائف کے اندر ایک پیٹرن سیٹ کرنے کی ضرورت ہے. دیکھیں, آپ یہاں پہ آتی ہیں پروگرام کرنے کے لیے, آپ کی ایک ٹائمنگ ہے, آپ نے ایک لائیو شو کرنا ہے. اگر آپ کے اوپر یہ رسپانسبلٹی نہ ہو اور آپ اس میں پھر ریلیکس ہو جائیں گے, آپ کہیں گے ٹھیک ہے آدھا گھنٹہ لیٹ ہو گئے کچھ نہیں, تو آپ کو یہ پتہ ہے کہ دھرنے ہیں, دنیا ادھر کی ادھر ہے, رستے بند ہیں, میں نے جانا ہی جانا ہے. تو یہ آپ کی رسپانسبلٹی ہے. تو ایسے ہی آپ نے فٹنس کے لیے اپنی لائف کے اندر ایک رسپانسبلٹی کریٹ کرنی ہے, اپنا ٹائم مینجمنٹ کرنی ہے, جس کے اندر آپ نے ٹائم پہ کھانا ہے, ٹائم پہ سونا ہے, ٹائم پہ اٹھنا ہے. اور اگر آپ سے یہ نہیں ہوتا ہے 1-2 ہفتے, تو آپ نے اس میں وہ والا جو جملہ کہ گھبرانا نہیں ہے, تو آپ نے گھبرانا نہیں ہے, آپ نے اچھے کی تلاش میں رہنا ہے. جیسے ایک بندہ نماز پڑھنے کی کوشش کرتا ہے اور وہ نہیں کر سکتا, تو وہ جب کوشش کرتا رہتا ہے تو اللہ ایک ٹائم اس کے اوپر ایسا لے آتا ہے کہ وہ پھر اس سے چھوٹتی نہیں ہے. تو آپ اسی طرح سے جب کسی بھی اچھی عادت کو اپناتے ہیں تو اس کو جب آپ گیو اپ نہیں کریں گے, ٹرائی کرتے رہیں گے, آپ ویک میں 1 دن بھی کر لیں, ٹھیک ہے. اگر نہیں کر سکتے ہیں آپ ویک میں 1 دن کریں, پھر ایک ایسا ویک آئے گا جب آپ 2 دن پہ چلے جائیں گے, پھر ایسا ویک آئے گا 3 دن پہ چلے جائیں گے. تو ایسے کرتے آپ ایک ہیلدی لائف اسٹائل کی طرف سے. اچھا, ایک اور چیز بتائیں, یہ وزن آج کل ہم دیکھ رہے ہیں کہ بڑا بڑھتا ہوا ہمیں نظر آ رہا ہے کہ 2 چیزیں ہیں, یا تو وزن بڑھ نہیں رہا بالکل ہی جو ہے نا وہ سلم ہے, یا وزن بہت زیادہ بڑھ رہا ہے. تو اس کی وجہ کیا ہے؟ سب سے زیادہ تو اوور ایٹنگ ہے. ٹھیک ہے, ہمیں جو یہ ہم ریلز دیکھتے ہیں, اچھا کیونکہ ہمارا ایک دوسرا جو بزنس ہے وہ سوشل میڈیا کا میرا, لوگ مجھے کہیں گے کہ آپ ادھر ہمیں پروموٹ کرتے ہیں
اور ادھر جا کے فوڈ کے اگینسٹ بات کرتے ہیں. کافی سارے ریسٹورینٹس ہمارے ساتھ جڑے ہوئے ہیں. لیکن میں آپ کو یہ بتاؤں کہ یہ جب آپ موبائل اٹھاتے ہیں تو وہ جو ریسٹورینٹس کی ریلز آتی ہیں نا, تو وہ ادھر سے کھانا بن رہا ہے, ادھر سے چیزیں اچھل کے نیچے آ رہی ہیں, تو وہ کریونگز آپ کو جو ہوتی ہیں. اور وہ مارکیٹ میں یقین جانیے کہ ایسے ایسے کھانے ہیں, ایسی ایسی چیزیں ہیں کہ ہم بھی جب کھاتے ہیں نا تو وہ جو جس کو کہتے ہیں پیٹ تو بھر جاتا ہے لیکن من نہیں بھرتا ہے. من بھرنا کیا ہوتا ہے کہ آپ کھاتے رہتے ہیں, آپ گلے تک کھانا آ جاتا ہے لیکن آپ کا ہاتھ رک نہیں جاتا. وہ بڑے بزرگ بھی کہتے ہیں نا ڈیڈ بھر گیا دی اکھاں نہیں رجیاں. وہ ان چیزوں سے آپ نے بچنا ہے. وہ جو ہماری سنت میں بھی ہے کہ آپ نے وہ آدھی بھوک رکھ کے کھانا کھانا ہے. اگر آپ ہیلدی ڈائٹ کی طرف چلے جائیں گے, دیکھیں یہاں پہ نا تھوڑا سا ایک بڑا مسئلہ ہے. یہاں پہ اگر کوئی ڈائٹ کے اوپر بات کرے گا یا فٹنس کے اوپر بات کرے گا تو وہ اسی کو سننا پسند کریں گے جس کا کوئی 17 انچ کا بازو ہوگا, جس کی چیسٹ بہت اچھی ہوگی. تو وہ باڈی بلڈرز کو وہ فٹنس ایکسپرٹ سمجھتے ہیں یا فٹنس جو ہے کاؤنسلر سمجھتے ہیں, یا جو خواتین ڈالر شولر نکلے ہوں گے تو وہ کہیں گے یہ اس کے اوپر ہے. فار ایگزامپل اگر آپ کا وزن 70 کلو ہے, اللہ نہ کرے 70 کلو ہے, لیکن اگر آپ کا وزن 70 کلو ہے اور آپ کسی فیمیل کو کاؤنسلنگ کر رہی ہوں گی اور آپ کو ایک ہیلدی لائف سٹائل پتہ ہے, آپ کسی کو گائیڈ کر رہی ہیں, تو آپ یقین جانے وہ آپ سے زیادہ اس لڑکی کو جو شاید انڈر ویٹ ہو, جس کا قدرتی طور پہ اس کو 74 بھی رہی ہوں. اچھا اچھی خاصی موٹی ہو گئی تھی, اور وہ اس لڑکی کو پریفر کریں گے جو زیرو سائز ایک کنسیپٹ وہ بالی ووڈ کو دیکھ کے ہمارا نکلا ہے, وہ کہیں گے جی یہ فٹنس ایکسپرٹ ہے. آپ یقین جانیں کہ آج کے جو جم ہیں اس کے اندر مختلف ماڈل انڈسٹری سے جو آپ کی یہ فیشن انڈسٹری ہے, یہاں سے انہوں نے فیمیلز کو اٹھا کر, اور ہم کیونکہ جاتے ہیں ہم دیکھتے ہیں ان کو چند الفاظ بتا کے چند چیزیں کر کے انہوں نے وہ لا کے کھڑا کر دیا, اور لوگ کہتے ہیں کہ جی یہ ٹرینر ہیں. اور یہ لوگوں کی زندگی کے ساتھ کھیلنے والی چیز ہے. ہمارا مسئلہ سب سے بڑا یہ ہے کہ پاکستان کے اندر کوئی اس چیز کا چیک نہیں ہے کہ جو بندہ اس کے اوپر بات کر رہا ہے کیا اس کا کہیں بھی اس چیز سے کوئی لینا دینا ہے یا نہیں. وہ اس میں کچھ بھی نہیں. اب وہ ہوگا کیا, مطلب اس کو 4 مشینیں چلانی آ گئی ہے, 4 باتیں بولنی آ گئی ہے, تو ہم اس کو ٹرینر سمجھتے ہیں. اچھا اس میں مسئلہ کیا, اس میں مسئلہ یہ ہے کہ ہر ایج کی ہر بیماری کے حساب سے آپ نے کس کو کتنی ایکسرسائز کروانی ہے, کون سی ایکسرسائز کروانی ہے, کون سی نہیں کروانی ہے, اور جو بگنر ہیں ان کے لیے کون سی ہونی چاہیے, ان کے لیے کون سی ہونی چاہیے. فار ایگزامپل ایک میل یا فیمیل ہے جو لیٹ 60s میں ہے, وہ اوور ویٹ ہے, 100 kg سے ابو اس کا ویٹ ہے, اسے کچھ بیماریاں بھی ہیں, اور اگر آپ یوٹیوب سے ویڈیو دیکھ کے کہیں گے کہ جی ہم کارڈیو کروا دیں اور آپ اس کو بھگا رہے ہیں, آپ اس کو چیزیں کروا رہے ہیں, تو 2 دن کے بعد اس کو نی انجری ہو جائے گی, اس کے مورے وہ جو ہے وہ اتر جائیں گے, ٹھیک ہے, وہ بیچارہ اٹھنے کا نہیں رہے گا. وہ آپ کے پاس فٹ ہونے کے لیے آیا تھا, آپ اس کو آپریشن تک لے جائیں گے, آرتھوپیڈک سرجن جو ہے نا اس کو لٹا کے آپریشن کر رہے ہوں گے. تو یہ لوگوں کو پتہ نہیں ہے, لوگ جوائن کرتے ہیں, لوگوں کے ساتھ ہوتا ہے. آپ یقین جانے وہ جاتی ہیں خواتین فٹ ہونے کے لیے جاتی ہیں, پتہ چلتا ہے 2 دن کے بعد جو ہے نا ان کے گھٹنے وہ نکال کے انہوں نے لوہے کا ڈال دیا. اچھا اسی پوائنٹ کو مد نظر رکھتے ہوئے, بیکاز ٹرینر وہ جس کو تمام تو چیزوں کا نالج ہو, تو اوور آل ابھی جو ہمارے چل بھی رہا ہے جم کے اندر, آپ کے پاس آپ کو تو سب معلوم ہے, تو یہ تمام تو چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے ناظرین کو پیغام کیا دینا چاہیں گے؟ دیکھیے جی, میں پیغام یہ دینا چاہوں گا کہ آپ ایک تو اپنی روٹین کے اندر فٹنس کو لے کر آئیں. فٹنس کو لانے کے لیے آپ کو کسی ٹرینر کی ضرورت نہیں ہے. آج AI کا دور ہے, آپ کے پاس 1 کلک کے اوپر دنیا کی ساری انفارمیشن موجود ہے. آپ وہاں سے چند انفارمیشن لیجئے, آپ گھر میں بہت ساری چیزیں کر سکتے ہیں. جیسے ہم نے کہا کہ آپ کسی آفس میں جاب کرتے ہیں تو آپ اگر اسٹیئرس کا استعمال دن میں 10 دفعہ کر لیتے ہیں تو ایٹ لیسٹ آپ کی باڈی کی لفٹ بند کر دیں, تمام آفیسز والے کر دیں. صحیح بات ہے, بل بھی کم آئے گا آپ کا, بل بھی ایک جو ہے نا وہ بھی ایک الگ فٹنس ہے, سیریسلی وہ بھی کم ہو جائے گا. تو آپ وہ جو ہے وہاں پہ یہ استعمال کیجئے, اس کا سیڑھیوں کا استعمال کیجئے, اور کسی بھی جم کو اگر جوائن کرتے ہیں تو ضرور اپنے ٹرینر کا انٹرویو لیجئے, اس کی پروفائل وزٹ کیجئے, اس کو دیکھیے کہ وہ کتنے عرصے سے ہے, پتہ چلے کہ 2 دن پہلے وہ پیزا بیچ رہا تھا اور پیزا بیچنے کے بعد پھر وہ ٹرینر بن گیا. تھینک یو سو مچ آکاش, تھینکس فار یور ٹائم. ناظرین ڈیفینیٹلی زندگی کے اصلی حسن کی بات کرتے ہیں تو وہ تبھی نکھرتا ہے جب ہم ہماری صحت کا خیال رکھتے ہیں, تو فٹنس بہت زیادہ ضروری ہے. آپ اپنے بیلنس ڈائٹ رکھیں, اپنے ایک جو ٹائم ٹیبل ہے, ایک اسکیجول ہے, آپ اس کو سیٹ کریں. قدرت بھی آپ کو نظام بتاتی ہے کہ رات آرام کے لیے ہے اور دن کام کے لیے ہے, تو ذرا اس کو بھی آپ فالو کریں. اور سنت جس طرح کا آپ کو کھانے پینے کا حکم دیتی ہے, ذرا اس پہ بھی فوکس کیا کریں. پیٹ اپنا ہے, صحت اپنی ہے, تو اس کا خیال ہم نے ہی رکھنا ہے. بریک کی جانب بڑھیں, بریک کے بعد اگلا ٹاپک آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں, ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا. آج کا ہمارا جو اگلا ٹاپک ہے, آخری ٹاپک ہمارا, جس پہ ہم بات کرنے جا رہے ہیں, ہمارا یوتھ کا جو کیریئر ہے اس پہ سب بڑے فوکسڈ ہیں, اور
लोग चाहते हैं, उनके घर वाले चाहते हैं कि हमारा बच्चा जो है वो कामयाब हो, लेकिन उसमें काउंसलिंग का जो रोल है उसको समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि मोस्ट ऑफ द टाइम हम देखते हैं कि पेरेंट्स जो खुद नहीं कर सकते वो अपने बच्चों को कहते हैं कि आप इस फील्ड में जाएंगे या आप इस ओहदे पे तैनात होंगे। अब आया क्या बच्चा उसमें इंटरेस्ट ले रहा है, क्या उसमें वो कैपेबिलिटीज़ हैं कि वो उस पर पूरा उतर सके। तो आज इस पर हम बात करेंगे कि कैसे यूथ हमारे नौजवान के जो करियर काउंसलिंग है उस पर काम किया जाए, उसकी ज़रूरत हमें कब महसूस होती है और क्यों इसको इतना इम्पॉर्टेंट जो है वो समझा जा रहा है, और इसके जो बुनियादी मकसद है काउंसलिंग का वो क्या है, इसको आज हम जानने की कोशिश करेंगे। और जदीद दुनिया की जब हम राइट नाउ मौजूदा दौर की बात करते हैं, टेक्नोलॉजी का दौर है, AI का दौर है, तो इसमें काउंसलिंग का जो किरदार है वो ज़्यादा अहम क्यों है, इस पे हम बात करेंगे। और डिस्कशन के लिए हमारे मेहमान रूम पे हमें ज्वाइन कर चुके हैं जी सिकंदर अली खान। तो अपने मेहमान से इन डिटेल इंशाल्लाह हम इस पे जो है वो बात करेंगे, बिकॉज़ जब नौजवानों की करियर की बात करते हैं तो उस पर बहुत ज़्यादा काम करने की ज़रूरत होती है। फिर इसमें देखें सोशल मीडिया का बहुत अहम किरदार आ जाता है कि लोगों को वो भी अवेयर करें, क्योंकि जब हम सोशल मीडिया पे देखते हैं कंटेंट का भरमार है, फिर एक दौड़ एक रेस जो है वो हमें नज़र आती है लगी हुई है। तो इस रेस में जो है बराबर का शरीक रहना या उसी तेज़ी के साथ चलना या दौड़ना कितना ज़रूरी है, क्योंकि आपने इंटरनेशनली अब मुकाबला करना है, आपने लोगों को फेस करना है, उनके साथ आपने कम्युनिकेट करना है। बट कैसे, वो तभी मुमकिन होगा जब आपको ये पता होगा कि जो आप में सलाहियतें हैं उसी के अकॉर्डिंग आप अपनी फील्ड को, अपने काम को, अपने करियर को जो है वो आप लेकर चल रहे हैं। बट अगर ऐसा हो कि आपके घर वालों ने कहा हो कि बेटा मैं तो डॉक्टर या वकील या इंजीनियर या जो भी मैं नहीं बन सका तो आप बन जाए, जबकि बच्चा कुछ और बनना चाहता है, या फिर इस चीज़ को हम मद्देनज़र रखें कि मार्केट में इस फील्ड का बहुत ज़्यादा स्कोप है तो हम उसी के पीछे लग जाए। अब मार्केट की बात करें, वहाँ 100, 50, 200, 400 उसमें जॉब होंगी, तो बाकी बच्चे, बाकी लोग, बाकी नौजवान कहाँ जाएंगे अगर सभी लकीर के फ़कीर बन जाएंगे। तो इस पर फोकस करना या बात करना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और फिर जहाँ हम बात करते हैं पेरेंट्स की, वहीं साथ हमारे टीचर्स की बहुत ही बड़ी जिम्मेदारी आ जाती है, उनका भी बड़ा अहम रोल आ जाता है, क्योंकि माँ बाप के बाद बच्चा स्कूल में अपने टीचर के साथ ज़्यादा वक्त गुजार रहा होता है। तो टीचर बच्चे को किस तरह से रीड करते हैं कि इस बच्चे में क्या सलाहियतें हैं और किस तरह से उनको हम उजागर कर सकते हैं, पॉलिश कर सकते हैं, और इस करियर के लिए कौन सी चीज़ या कौन सी फील्ड, कौन सी डायरेक्शन जो है वो सही है, इस पे आज हम जानने की कोशिश करेंगे। और एक और बात, जब हमें पता है ये डायरेक्शन हमारे सामने है, तो इसके बावजूद नौजवानों के करियर को लेके, इनकी काउंसलिंग को लेके कौन सी मुश्किलात का हमें सामना करना पड़ रहा है और किस तरह से उन प्रॉब्लम्स का जो सलूशन है, हल है, वो हम निकाल सकते हैं। और आया जो हम टेलीविज़न पे डिफरेंट कंटेंट देखते हैं, डिफरेंट ड्रामास देखते हैं, आया कि उसमें ऐसा लेसन मौजूद है कि बच्चा अगर एक ड्रामा देख रहा है, वो टीवी के सामने बैठा है, तो वहाँ से वो कुछ नॉलेज गेन कर रहा हो, कुछ सीख रहा हो, ना कि उसका टाइम ज़ाया हो रहा है या फिर वो ऐसी चीज़ें अडॉप्ट करने की कोशिश कर रहा है, ऐसा कंटेंट देख रहा है जो आने वाले उसके करियर में, उसके फ्यूचर के लिए, मुस्तकबिल के लिए वो काफ़ी हार्मफुल साबित हो सकता है। तो ये जानना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और फिर करियर काउंसलिंग की चूँकि हम ज़रूरत की बात कर रहे हैं, तो ये ज़रूरत बढ़ चुकी है, तो इस ज़रूरत को हमें समझना कितना ज़रूरी है, क्योंकि एक तरफ अगर हम बात करें कि बच्चे के मुस्तकबिल को लेके लोग बड़े जो है वो फोकस्ड हैं, तो वहीं दूसरी तरफ हमें देखने को मिलता है हमें सब पता है, हम कर लेंगे, हमें जो करना है, हमें जिस जगह चलना है, जिस डायरेक्शन पे हमें जाना है, हम उसको अडॉप्ट कर लेंगे। तो एक ये जुमला भी हमें सुनने को मिलता है। तो आया नौजवान की बात करें, वो बहुत हुनरमंद है। इस वक्त आप देखें 65+ % हम देखते हैं हमारे नौजवान हैं, हमारे यूथ है। तो इस यूथ की दिलचस्पी को समझना बड़ा ज़रूरी है। बहुत ज़्यादा स्किलफुल ये हमारे बच्चे हैं, पढ़े लिखे हैं, हुनरमंद है, डिग्री इनके पास मौजूद है, लेकिन जब इनकी कैरियर की बात आती है तो कहीं वो डायरेक्शन जो है वो मिस हो जाते कि इन्हें किस ट्रैक की तरफ जाना है, इनका एक्चुअली में विज़न या गोल क्या है। एक तरफ देखिए यहाँ 2 वे ट्रैफिक है, एक तरफ हम देखते हैं हमारे बच्चे को कोई डायरेक्शन नहीं मिल रही, दूसरी तरफ हम ये भी सुनते हैं कि आज का जो बच्चा है वो बड़ा फोकस्ड है, उसके गोल पहले से क्लियर होते हैं। अब ये 2 वे ट्रैफिक है, अब कहीं ये चीज़ें हो रही हैं, कहीं ये चीज़ें लैक कर रही हैं, तो बैलेंस रखना बड़ा ज़रूरी है।
अब बैलेंस इसको कैसे रख सकते हैं, क्योंकि देखिए इस मुल्क को अगर आपने कामयाब करना है, इस मुआशरे को आपने कामयाब करना है, तो नौजवानों का जो मुस्तकबिल है, जो फ्यूचर है, वो ब्राइट होना चाहिए। गवर्नमेंट के लिहाज अगर हुकूमती सतह पे देखें, उनकी पॉलिसीज़ की तरफ देखें, तो काफ़ी जगहों पे हमें देखने को मिलता है कि वो नौजवानों को लेके काफ़ी सीरियस है, संजीदा है, और बहुत सारे ऐसे प्रोग्राम जो है वो मुतारिफ़ कराए जा रहे होते हैं जिसमें नौजवानों की काउंसलिंग की जाए, उनके करियर को लेके, उनके पैशन को लेके, उनके हुनर को लेके उस पर जो है वो काम किया जा रहा होता है, उन्हें ट्रेन करने की कोशिश की जा रही है, शॉर्ट कोर्सेज़ की तरफ उन्हें लाया जा रहा है। डिग्री की अपनी वैल्यू है, डिग्री बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, लेकिन डिग्री के साथ साथ आपके पास हुनर का होना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है कि आप स्किलफुल पे हो। अगर आपको नौकरी नहीं मिल रही तो आपके पास हुनर हो, आप उस हुनर के थ्रू आप अपना कोई छोटा मोटा बिजनेस, कोई कारोबार आप शुरू कर ले, एटलीस्ट आपका ज़रिया माश जो है वो शुरू हो जाएगा। आपके घर वालों से आपको ताने नहीं सुनने को मिलेंगे कि इतने हमने एफर्ट की, इतने साल तुमको पढ़ाया, लेकिन तुमने जो है वो अब हमें कोई तुम्हारे पढ़ाई का फ़ायदा नहीं हो रहा, तुम कोई काम, कोई बिजनेस नहीं कर रहे। तो एटलीस्ट इन तानों से जो है वो आप बच जाएंगे। तो इसलिए कोशिश करें कि अपने छोटे छोटे स्टेप्स की तरफ आएँ, अपने बिज़नेस जो है वो आने की कोशिश करें, क्योंकि कितनी जॉब्स आप देखें हमारी इंडस्ट्री और हमारे जो देखिए हमारे जो लोग हैं, हमारे इदारे हैं, उनकी आपस में कोई कोलैबोरेशन या कम्युनिकेशन उनकी नहीं हो पा रही। सो दैट्स द रीज़न कि बच्चे हमारे उस तरह से उनको नौकरी नहीं मिल रही, हज़ारों की तादाद में ग्रेजुएट हो रहे हैं, लेकिन जॉब की बात करें तो वो हंड्रेड्स प्लस होती हैं, थाउजेंड्स ऑफ पीपल जो हैं वो बेरोज़गार हैं। तो इस पे बात करेंगे। अब अगेन हमारे मेहमान सिकंदर अली खान हमें ज्वाइन कर चुके हैं। थैंक यू सो मच सिकंदर। इंटरनेट का इशू है एज़ यूजुअल। हम आपसे जान रहे थे कि यूथ की कैरियर काउंसलिंग का बुनियादी मकसद हमें बताइए और इसकी ज़रूरत क्यों बढ़ती जा रही है। अस्सलाम वालेकुम महविश, कैसी हैं आप? आज अगेन एक बहुत ज़बरदस्त टॉपिक के साथ आप आई हैं और यकीनन दैट इज द लीड ऑफ द टाइम। करियर काउंसलिंग का जो है बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट रोल है हमारी लाइफ में। बहुत सारे लोग ये बात करते हैं कि करियर काउंसलिंग जो है अब बहुत पुरानी बात हो गई है, क्योंकि ये अगर हिस्ट्री के लिए जाते हैं, इस हिस्ट्री में तो 1920 से ये चीज़ शुरू हुई थी। पर अब लोग कहते हैं कि सर एआई का दौर आ गया है और एआई के दौर के अंदर अब करियर काउंसलिंग की क्या नीड हो सकती है। एआई के दौर में जितनी करियर काउंसलिंग की नीड है शायद इससे पहले कभी नहीं थी, बिकॉज जब हम यूथ के साथ मिलते हैं, एंगेज होते हैं, बिकॉज बीइंग अ एचआर प्रोफेशनल जब लोग इंटरव्यू के लिए आते हैं तो वो डिग्री तो कर लेते हैं बट वो सेटिस्फाइड नहीं होते। सेटिस्फाइड से नहीं होते बिकॉज वो सर कहते हैं कि जब मैं सब एमबीए कर रही थी ना तो मेजर्स में मेरी फ्रेंड एचआर में चली गई तो मैं भी एचआर में आ गई, मैं फाइनेंस में जा रहे थे मेरे फ्रेंड्स तो मैं फाइनेंस में चली गई। बिकॉज स्टूडेंट जो थे वो अपना एटीट्यूड और अपना एटीट्यूड को मेजर नहीं कर सके, इन दोनों को कंपैरिजन नहीं कर सके, जिससे बाद में जाकर उनको तकलीफ होती है कि लाइफ के वो सेटिस्फाइड नहीं होती लाइफ से। ऐसे ही जब वो जॉब करते हैं, जब जॉब शुरू करते हैं तो वहाँ से देखते हैं चीजें तो उनको वो चीजें समझ नहीं आती और थोड़ी अच्छे के बाद फिर वो जॉब स्विच कर देते हैं, फिर वो जॉब स्विच करते हैं तो इन दैट कहते हैं कि सर लाइफ में मजा नहीं आता। एक्चुअली लाइफ में मजा इसलिए नहीं आ रहा होता बिकॉज आपने अपनी करियर की प्लानिंग नहीं होती, या जब आप विदाउट प्लानिंग आते हो तो आपको बहुत सारे प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता है। काउंसलिंग जो है महविश वो क्योंकि एआई की बात कर रहे हैं, यहाँ पे जनरेशन जेन ज़ी आ गई है। अब हम आगे जाएंगे तो जेन अल्फा के साथ हमारे मामला होंगे। तो जेन ज़ी जो है बहुत पैशनेट है अपने काम को लेके, अपनी चीजों को लेके, बट जेन ज़ी के अंदर एक है कि वो उनके अंदर पेशेंस की बहुत बड़ी कमी है। रील्स, अभी थोड़ी देर पहले मैं बात कर रहा था आपके गेस्ट की, रील्स है, सोशल मीडिया है, बहुत सारी चीजें हैं अपनी लाइफ में, डिस्ट्रैक्शन बहुत ज्यादा है, बट अल्टीमेटली जो बच्चे हैं हमारे वो उस डिस्ट्रैक्शन की वजह से फोकस नहीं कर पाते, जिसकी वजह से उनको करियर काउंसलिंग की जरूरत पड़ती है। ठीक, अच्छा मुख्तलिफ शोबों की बात करें तो उससे मुतल्लिक जो अवेयरनेस है उसके लिए काउंसलिंग कितनी अहम है? बिकॉज हमें पता, हम सिर्फ इतना सुनते हैं कि भाई मार्केट में इस फील्ड का या इस शोबे का बड़ा स्कोप है तो हम उसी डिग्री के पीछे लग जाते हैं, या पेरेंट्स हमें कहते हैं बेटा मैं तो ये नहीं बन सका या नहीं बन सकी, आप इस फील्ड में चले जाए। आया उस फील्ड के बारे में नॉलेज का होना कितना ज़रूरी है? क्या बच्चा जब उसको इंटरेस्ट नहीं होगा या नॉलेज नहीं होगा तो वो कैसे उसमें अपने आप को आगे लेके चल सकता है? उसका फ्यूचर तो डेफिनेटली ब्राइट नहीं होगा।
बहुत अच्छा सवाल किया महवेश आपने। एक्चुअली सबसे पहले डिफाइन करना है कि स्कोप किसे कहते हैं। हमारे माशरे में अनफॉर्चुनेटली जहाँ पे रश ज्यादा लगा होता है ना एडमिशन का, तो बच्चे ये समझते हैं कि किसी चीज का स्कोप है। या जो सोशल मीडिया के ऊपर चीज बहुत ज्यादा हाईलाइट हो रही होती है तो बच्चे समझते हैं कि किस का स्कोप है। ऐसे बेसिकली स्कोप है क्या? स्कोप वो है कि ऐसी वो चीज जिसके अंदर आप एक्सेल कर सको, आप अपने आप को मनवा सको, हर उस चीज का स्कोप होता है। एक गैप है जो हम लोग देखते हैं कि पेरेंट्स और बच्चों के बीच में एक गैप है। उस गैप को फिल ना करने की वजह से पेरेंट्स ये इंसिस्ट करते हैं बच्चों को कि आप जैसे कि मैं इंजीनियर नहीं बन सका या बेटा मैं डॉक्टर नहीं बन सका तो आपने डॉक्टर या इंजीनियर बनना है। बच्चा क्योंकि मास्टरी के अंदर डिफरेंट लोगों के साथ उठता है बैठता है, सोशल मीडिया है, AI है, लॉट ऑफ थिंग्स, तो बच्चे के माइंड में न्यू चीजें आती हैं। अब इन दोनों को आपस में अलाइनमेंट नहीं है जिसकी वजह से डिसीजन नहीं हो पाता। सेकेंडली, जब आपके पास कंप्लीट नॉलेज नहीं होगा अगर पेरेंट्स की साइड पे या बच्चे की साइड को किसी भी डिग्री को लेके, किसी भी चीज को लेके, किसी भी फील्ड को लेके पूरे 4 साल की 5 साल की पूरी प्लानिंग नहीं होगी कि मेरा बच्चा आज इस डिग्री में स्टार्ट ले रहा है तो आइंदा 5 सालों में कहाँ होगा, मतलब कुछ भी नहीं है, तो आगे जाके वो प्रॉब्लम लाजमी आएंगे। देखिए काउंसलिंग तो सिर्फ हम एजुकेशन को लेके नहीं इसको डिफाइन कर सकते। काउंसलिंग एक बहुत बड़ी चीज है। मीन्स के अगर बच्चे के पेरेंट्स के साथ रिलेशन बहुत अच्छा है, वो एक पेरेंट्स से अच्छा कोई काउंसलर नहीं हो सकता। अगर किसी स्टूडेंट का टीचर के साथ रिलेशन बहुत अच्छा है तो उस टीचर से अच्छा कोई काउंसलर नहीं हो सकता। अनफॉर्चुनेटली हम अपने बच्चों को इस माशरे में सारे स्किल सिखाते हैं, बड़े बेसिक जो मिस कर जाते हैं उसको हम बोलते हैं लाइफ। बच्चों को जिंदगी जीने के जो हुनर है या जिंदगी जीने के जो स्किल्स हैं वो नहीं सिखा पाते, जिसकी वजह से बच्चा माशरे में आगे सकता है। एक वालदा है, अगर एक वालदा का अपना बच्चों के साथ एक बहुत स्ट्रॉन्ग रिलेशन नहीं होगा तो क्या होगा, उसको वो वालदा या वो वाले साहब काउंसलिंग पे किसी तीसरे बंदे के पास भेजेंगे तो तीसरा बंदा अगर उस बच्चे की पर्सनैलिटी को असेस नहीं करता, उसके इमोशंस को असेस नहीं करता, उसकी फीलिंग को असेस नहीं कर पाता, उसकी पर्सनैलिटी के उसके एटीट्यूड को मेजर नहीं कर पाता, तो वो अगर उसको काउंसलिंग लेट्स से के गलत चीज के ऊपर कर लेता है और बच्चा उसमें डिसीजन लेकर वो डिग्री को अडॉप्ट कर लेता है तो आगे जाके प्रॉब्लम होगा। तो मैं हमेशा ये सजेस्ट करता हूँ कि बच्चों को सबसे ऐसी जिनकी काउंसलिंग कर सकते हैं वो उनके अपने कर सकते हैं, बिकॉज वो उनको बहुत बेहतर तरीके से जानते हैं, वो उनको बहुत ही बेहतर तरीके से समझते हैं कि हमारे बच्चे का मिजाज कैसा है, हमारा बच्चा क्या इंट्रोवर्ट है। लेकिन बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं महविश कि बच्चे की पर्सनैलिटी इंट्रोवर्ट है बट बच्चा जिस फील्ड में गया है कि वो बहुत ज्यादा एक्सट्रोवर्ट हो सकती है। अब वो लेट्स से कि प्रेजेंटेशन दे रहा है, वो स्टेज के ऊपर जाना है उसको, लेट्स से कि वो मैथ्स नाम क्या है और वो जो है उसको कहीं भी जाकर रिपोर्टिंग करनी है एंड दैट पर्सन इज वेरी शाय, तो वो बात में क्या होगा, उसको घबराहट होगी और उसको बहुत ही मेहनत करनी पड़ेगी। बेसिकली ये जो काउंसलिंग है ये सिर्फ हम जो मैं बात कर रहा था इसको सिर्फ एजुकेशन के साथ नहीं कर सकते, इसको मल्टीपल चीज के साथ कर सकते। अच्छा सिकंदर, एक और चीज़ बताएं कि काउंसलिंग के साथ साथ इंटर्नशिप जो है वो हमारे यूथ के लिए कितनी ज़रूरी है या कितनी फ़ायदेमंद हो सकती है, क्योंकि काउंसलिंग उसकी हो गई, उसने अपने फ्यूचर में क्या करना है, किस तरह कर सकता है, किस जगह उसने चलना है, बट प्रैक्टिकल या इंटर्नशिप जो है ये भी तो बड़ी इंपॉर्टेंट है ना, ज़रा इस पे बता दीजिएगा। जी बिल्कुल, बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ है महविश। और इंटर्नशिप बेसिकली बच्चे को इसलिए दी जाती है कि वो जाके अपना एक प्रैक्टिकल एक्सपोजर हासिल करे और चीज़ों को देखे कि चीज़ें होती किस तरह से हैं। ठीक है। यहाँ पे एक डायलेमा है, इंडस्ट्री और कॉर्पोरेट सेक्टर के बीच में एक गैप है जिसकी वजह से यूनिवर्सिटी को ये नहीं पता होता कि मार्केट में उनको किस किस्म का अपना प्रोडक्ट बेचना है और जो कॉर्पोरेट सेक्टर के लोग हैं उनको ये नहीं पता होता कि हमें किस किस्म का प्रोडक्ट यूनिवर्सिटी से चाहिए। अब जब बच्चे जब इंटर्नशिप पे आता है या बच्चा जब जॉब पे आता है तो उसके अंदर वो स्किल्स नहीं होते जो स्किल्स उस टाइम के ऊपर रिक्वायर्ड होते हैं। ऐसे ही पिछले दिनों आई वाज टेकिंग एन इंटरव्यू और बच्चा बहुत अच्छी यूनिवर्सिटी से बच्चा, बट यू नो उसके अंदर बेसिक जो कहते हैं कि प्रोफेशनल एक एटीट्यूड वो उसके अंदर जो एटिकेट्स होते हैं वो शायद नहीं थे। तो एक चीज ये भी देखने की पड़ रही है
کہ انٹرنشپ کے اندر بچے آتے ہیں, بچے آتے انٹرنشپ اسٹارٹ کرتے ہیں, ان کو ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹ کے بارے میں بتایا جاتا ہے, ان کو ڈفرینٹ ورکنگ جو ان کی چیزیں چل رہی ہوتی ہیں روٹین کی وہ بھی بتایا جاتے ہیں. بٹ دیکھنے کو یہ مل رہا ہے, خاص طور پہ جن زی کے اندر دیکھنے کو یہ مل رہا ہے کہ بچہ 1 ہفتے کے بعد یا 2 ہفتے کے بعد بچہ بور ہو جاتا ہے اور وہ بچہ پریکٹیکل ایکسپوجر نہیں حاصل کر پاتا. ریزن دیر آر لاٹ آف ریزن, اس کے ایک بہت ایک طویل لسٹ بن جائے گی اگر ہم ریزنس میں جائیں گے, بٹ انٹرنشپ ایک بہت امپورٹنٹ فیکٹر ہے. میں سجیسٹ کروں گا ان تمام والدین کو, ان بچوں کو, کہ جب آپ کو اس طرح کا موقع ملے, کسی بڑی آرگنائزیشن میں آپ کو جانے کا موقع ملے, آپ کو کام سیکھنے کا موقع ملے, تو ضرور جائیے, اس کے ڈفرنٹ اسپیکٹ سے جائیے, آپ دیکھیے وہاں کے کلچر کو سمجھیے, وہاں کے لرننگ اینڈ ڈیولپمنٹ ٹیمس کے ساتھ بیٹھیے, انیشیٹوز کے اوپر ڈسکشن کریے, اپنے جو آپ کے پاس آئیڈیاز ہیں وہ لے کے جائیے, دیکھیے کہ ان کی کیا نیڈ ہے, آپ کی کیا نیڈ ہے, نیڈ کی اسیسمنٹ کیجیے, اپنے آپ کو وہاں پہ ایک فلیکسیبل ایٹیٹیوڈ کے ساتھ. اچھا سکندر, اس میں ایک اور چیز میں ایڈ کرنا چاہوں گی, اس پہ بھی ضرور آپ جو نا کلیئرٹی دیجیے گا, کہ ہمارا جو نوجوان ہے, آج کا جو بچہ ہے, جو ہماری یوتھ ہے, انٹرنشپ پروگرام کی بات کریں تو وہ کہتے ہیں پیڈ انٹرنشپ ہو, یا پھر ان کا جو فوکس ہے وہ ارننگ پہ, کمائی پہ زیادہ ہے. کیا یہ رویہ ان کا ہم درست کنسیڈر کر سکتے ہیں؟ بیکاز کمائی ٹھیک ہے, ایک وہ ضرورت ہے ہماری, لیکن انیشلی اسٹیج پہ آپ اس کو جو ہے نا وہ اپنے ساتھ لے کر چلے کہ مجھے بس پیسے ہی کمانا ہے, وہ فرسٹ انٹرنشپ یا فرسٹ جاب سے آنا شروع ہو جائے, یہ رویہ ہمارے یوتھ کا صحیح ہے؟ انفارچونیٹلی معاشرے میں ایک ایسی چیز ہے کہ بعض دفعہ بہت اچھی کمپنیز ہیں, دیکھنے کو یہ ملتا ہے کہ وہ بھی انٹرنشپ ان پیڈ دے رہی ہوتی ہیں, جو کہ میں سمجھتا ہوں ایک زیادتی ہے. ایک بچہ آپ کو اپنا ٹائم دے رہا ہے, ایک بچہ آ کے آپ کو اسکل دے رہا ہے, ٹھیک ہے آپ اس کو سکھا رہے ہیں, آپ اس کو گائڈ کر رہے ہیں, بٹ ایٹ لیسٹ وہ اپنا ٹائم کیوں دے رہا ہے. تو میرا یہ پرسنلی ماننا ہے کہ انٹرنشپ جو ہے وہ پیڈ ہونی چاہیے. اگر لیٹس سے کہ وہ پیڈ نہیں ہے تب بھی بچوں کو جو ہے وہ انٹرنشپ کرنی چاہیے. جہاں تک آپ کے سوال کا تعلق ہے, دیکھیں معاشرے میں نا ہمیں یہ بچپن سے چیز سکھائی جاتی ہے کہ آپ تعلیم اس لیے حاصل کریں گے کہ آپ نے بڑا افسر بننا. بیسیکلی تعلیم اس لیے حاصل نہیں کی جاتی کہ آپ نے افسر بننا ہے, تعلیم اس لیے حاصل کی جاتی ہے کہ آپ کے اندر شعور آئے, آپ نے صحیح اور غلط کے بیچ میں ایک فیصلہ کرنا ہے. پھر جب ہم یونیورسٹی میں جاتے ہیں ہمیں بتایا جاتا ہے کہ یہ آپ ڈگری کریں گے تو اس کی یہ جابس ہیں, تو آپ کی اس ایجوکیشن کو, آپ کے اس سارے معاملات کو کہیں نہ کہیں مانیٹری بینیفٹ کے ساتھ لنک کیا جاتا ہے. جب وہ لنک کیا جاتا ہے تو بچے جب 4 سال کے بعد یونیورسٹی سے نکلتا ہے تو اس کو پتا ہوتا ہے, اس کے مائنڈ پہلے سے ڈیولپ ہوتا ہے کہ میں جو چیز کروں گا مجھے اس کے بہت سارے پیسے ملیں گے. آلدو کہ یہ بری چیز نہیں ہے, پیسہ کمانا بری چیز نہیں ہے, بٹ اگر آپ اس موقع کو, اس چیز کو اسپیسیفک لنک کر دیں گے کہ مجھے یہ پیسے ملے, اور آپ کا فوکس اگر صرف پیسے کے اوپر ہوگا تو میرے خیال سے کہ آپ شاید غلط نہ کر پائیں. بہت اچھے ادارے ہوتے ہیں, وہاں پہ آپ کو نا بہت ساری چیزوں کو دیکھیں, کسی ادارے میں انٹر ہونا ایک بہت بڑی بات ہوتی ہے. ایک انیشیل لیول کے بجٹ میں وداؤٹ اینی ریفرنس اگر اس کو کوئی موقع مل جاتا ہے تو اس کو پیسے آگے جا کے زندگی میں ضرور ملیں گے جو اس کے نصیب میں لکھیں, بٹ اس کو فوکس کرنا چاہیے کہ اس کی کیا لرننگ وہاں پہ ہو سکتی ہے. بالکل, آپ سیکھتے ہیں, اپرچونٹیز آپ کے لیے اور مزید آتی ہیں, تو کہیں نہ کہیں آپ کو تھوڑا سا اسٹارٹ اپ میں آپ کمپرومائز کر لیں. اچھا, جن بچوں کی یا نوجوانوں کی کیریئر کاؤنسلنگ نہیں ہوئی ہوتی, کاؤنسلنگ کے بغیر اب ان کے فیوچر میں ان کو کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے یا پڑ رہا ہے؟ میں نے شروع میں گزارش کی تھی آپ سے کہ جو بچے کاؤنسلنگ یا کیریئر کاؤنسلنگ کر کے نہیں آتے تو آفٹر سم ٹائم ان کو ایک سب سے بڑی جو پرابلم فیس ہوتی ہے کہ وہ سیٹسفائی نہیں ہوتے اپنی اس فیلڈ سے لے کے, ان کا انٹرسٹ ختم ہو جاتا ہے. جب آپ کا انٹرسٹ ختم ہو جاتا ہے تو آپ پھر بیزار ہونے لگتے ہو, آپ بیچ میں اسٹک ہو جاتے ہو. لیٹس سے کہ اگر آپ کے 8 سیمسٹر ہیں اور آپ 4 سیمسٹر کے بعد آپ کو سمجھ نہیں آ رہا تو آپ نہ آگے جا سکتے ہیں, آپ نہ پیچھے جا سکتے ہیں. آپ کا ٹائم بھی ضائع, آپ کی ریسورسز بھی ضائع, آپ کا پیسہ بھی ضائع ہوگا. تو ایک چیز تو اپنی لائف سے سیٹسفائی نہیں ہوتی. سیکنڈلی, جب وہ مارکیٹ میں جاتے ہیں اور مارکیٹ میں ایک اسپیسیفک ایک اسکل سیٹ کے ساتھ وہ بچہ آیا ہے, کیونکہ اس کی کاؤنسلنگ نہیں ہوئی, وہ اب اس نے ڈگری کر لی ہے, جب مارکیٹ میں جائے گا تو وہ شوق کے ساتھ وہ جاب نہیں کر پائے گا, وہ مجبوری سے وہ جاب کرے گا, بیکاز اس کو پتا ہوگا کہ آپ نے کچھ کر نہیں سکتا. تو آپ وہ کیا ہوگا, وہ بندہ جاب کرے گا صرف یہ بات کہ اس کے جو ارننگ ہے وہ ہوتی رہے, اس کا سرکل چلتا رہے, بٹ وہ ہے اس کے اندر اس کو آؤٹ ٹھیک ہو گیا. اچھا سکندر, آپ ہمارے ناظرین کو, ہماری یوتھ کو کیا پیغام دینا چاہیں گے سیلف کانفیڈنس کو مد نظر رکھتے ہوئے اور ان کے فیوچر کو, ایک برائٹ فیوچر کو مد نظر رکھتے ہوئے, آپ کا پیغام؟
मेरा एक क्विकली पैगाम है महविश, वो ये है कि मैं बच्चों को कहूँगा कि देखें, आप सबसे ज़्यादा चीज़ के ऊपर फोकस करना है वो आपकी पर्सनल डेवलपमेंट है, आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स, आपकी इमोशनल इंटेलिजेंस, आपका स्ट्रेस मैनेजमेंट, आपकी लीडरशिप स्किल्स, आपकी सॉफ्ट स्किल्स बहुत अच्छी होनी चाहिए। आपके पास अच्छा CGPA है, आपके पास अच्छी डिग्री है, आपके पास अच्छी यूनिवर्सिटी है, पर अगर आपके अंदर सॉफ्ट स्किल्स नहीं है, आपके अंदर पर्सनल प्रोफेशनल डेवलपमेंट नहीं है, तो मार्केट में जाके फिर आप अपनी यूनिवर्सिटी को भी आप अच्छे तरीके से प्रेजेंट नहीं कर सकते और अपने आप को भी अच्छे तरीके से। थैंक यू सो मच सिकंदर अली खान साहब, आपके वक्त का। नाज़रीन, डेफिनेटली नौजवानों के लिए उनके मुस्तकबिल को लेके वो बहुत ज़्यादा पैशनेट है, या हम के फ़िक्रमंद भी हैं, फोकस भी हैं, लेकिन कहीं ना कहीं वो डीफोकस भी हो जाते हैं। तो एक डायरेक्शन, एक फोकस बरकरार रखना बड़ा ज़रूरी है, और अपने आप मुस्तकबिल का सोचें, उसमें आपको क्या डिसीजन लेने हैं, किस डगर आपको चलना है, कौन से फैसले हैं जिनसे आपको कता ताल्लुकी करनी है, अवॉइड करना है। तो ये इस पर समझ बूझ के साथ काम लेना, ये डेफिनेटली आपकी ज़िम्मेदारी है, फिर आपके पेरेंट्स की, आपके टीचर्स की, ओवरऑल सोसाइटी की भी इसमें ज़िम्मेदारी बनती है कि वो आपको गाइड करते रहे। तो आप ज़रा ज़रूर सोचिएगा कि आप अपने करियर को लेके कितने फोकस्ड हैं। ये सवाल आपके लिए है, और अभी तक के लिए इतना ही। हमें इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने ये बात।